كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تستجاب لها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا. يا أرحم الراحمين، لا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم زينا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين. ربي يسر ولا تعسر، وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه، وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل، إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان، والله على كل شيء قدير. سورة الأنفال. اس کا بنیادی موضوع جہاد اور اسی طرح پھر غنیمتوں کا بیان وغیرہ، اسی طرح جہاد کے اس کے علاوہ بھی مسائل سورت نے ذکر کیے ہیں، اور اسی موضوع کو سورہ براءہ بھی استعمال کرے گی، لیکن وہاں تھوڑی تفصیلات زیادہ ہیں، اور ساتھ جہاد کے متعدد احکام وہاں بیان ہوں گے، پلس حتیٰ کہ جو جہاد میں لوگوں کی صفیں بنتی ہیں، خصوصاً منافقین پر اس صورت کا تبصرہ زیادہ ہے، اور اس صورت میں اتنا نہیں پایا جاتا. یہ جو تو صورتیں بندے کو اگر ازبر ہو جائے، اس کے گہرے مسائل گہرائی سے یاد ہو جائیں، تقریباً اس کے جہاد کے متعلق شک و شبہات وغیرہ 80% حل ہو جاتے ہیں. کچھ مزید احادیث کی طرف رجوع کی ضرورت ہوگی. وہ تو پیاری صورتیں ہیں، اور اس زمانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ قرآن کی کچھ صورتیں ایسی ہیں کہ فی الزمانہ ہر طالب علم کو اس کی بہت گہرائی کے ساتھ خبر ہونی چاہیے. اس کے باقاعدہ مستقل دورات درجات وغیرہ بھی اگر ہوں تو مفید رہیں گے، چونکہ فتنوں کا زمانہ خصوصاً اس باب میں افراط و تفریط بہت زیادہ ہے، منہج مستقیم کی بڑی اشد ضرورت ہے. تو اس باب میں پھر یہ جو دو صورتیں خصوصاً شامل ہونی چاہیے اس موضوع میں. تو یا اللہ رب العالمین وہی غنیمت کے احکام بیان کر رہے ہیں، وَعَلَمُوا، اور تم جان لو، اَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ، کہ جو تمہیں حاصل ہو غنیمت میں سے کچھ بھی، جو بھی غنیمت پاؤ، تو فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ، اللہ رب العالمین کے لئے اس کا خمس جو ہے وہ ادا کیا جائے گا. خمس جو ہے اللہ اور رسول کا ہوگا، بیت المال جائے گا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کے اہل و عیال پر بھی خرچ ہوتا تھا، اسی لیے فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ. پہلی شریعتوں میں جیسے بات کی تھی غنیمتیں جائز نہیں تھی، وہ صرف فَأَنَّ لِلَّهِ ہی ہوتا تھا، آگ آتی تھی آسمان سے اور کھا جاتی تھی. اس طرح کسی بخاری کی روایت 31-22
ہے کہ احلت لی الغنائم، کہ میرے لیے غنیمتیں اللہ رب العالمین نے حلال کر دی، اس امت کا یہ خاصہ ہے۔ تو یہ پانچواں حصہ اللہ اور رسول کا، بیت المال کا ہوگا، اور باقی جو ہیں حصے وہ مجاہدین پر تقسیم ہوں گے، اور پھر ان کی تگ و دو اور محنت دیکھی جائے گی۔ اسی بنا گھڑ سوار کا حصہ زیادہ ہوگا، جو پیدل ہے اس کا کم ہوگا۔ تو فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ، اللہ کے لیے اس کا خمس، اور اسی طرح رسول کے لیے وَلِذِي الْقُرْبَى، اور جو قریبی رشتہ دار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جیسے بنو ہاشم اور بنو المطلب، وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ، یتیموں اور مسکینوں کے لیے، وَابْنِ السَّبِيلِ، اور مسافروں کے لیے۔ پانچواں حصہ اس کے حقدار یہ غربا مساکین، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار، اہل و عیال، اور اسی طرح اب اس زمانے میں چونکہ وہ تو ہے نہیں، تو لہٰذا یہ جو ہے جو غربا مساکین یتیم وغیرہ انہیں دیے جائے گا۔ اسلام نے اس قدر عوام کا خیال رکھا ہے، پانچ حصوں میں سے ایک حصہ وہ صرف بیت المال کا، اور چار یا تین جو ہیں وہ عوام پر بٹتے ہیں، ان پر تقسیم ہوتے ہیں۔ حالانکہ یہ جنگی معاملات، نہ کہ بندوں کی اپنی کمائی یا ہاتھوں کی، اس کا یہ حکم ہے۔ اسی بنا پر اسلام نے مسلمانوں سے ٹیکس لینا بھی حرام کیا۔ ان کنتم آمنتم باللہ، اور حرام میں زندگی ہوتی ہی نہیں ہے، کوئی بھی قوم حرام پر نہیں پل سکتی بھلے وہ کافروں کے کیوں نہ ہو۔ ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تمہارا رب العالمین پر ایمان ہے تو یہ تقسیم ہوگی۔ وما انزلنا علی عبدنا، جو ہم نے اتارا علی عبدنا اپنے بندے پر، یوم الفرقان، فرقان کے دن، فیصلے کے دن، یہ بدر کا موقع ہے، یوم التقى الجمعان، جس دن دو گروہ آمنے سامنے ہوئے ہیں، یہ فتح نصرت وغیرہ رب العالمین کی طرف سے تھی۔ واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، کہ پھر بھی فتح مل جاتی ہے، بڑی کم تعداد تھی، وسائل بھی نہیں تھے۔ واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ نے سارے عالم کو یہ بتانا تھا، کافروں کو بھی، کہ تم باطل پر ہو، اور مسلمانوں اور ساری دنیا کے مسلمان قیامت تک آنے والوں کو بھی بتانا تھا کہ فتح جو ہے یہ مادی وسائل سے نہیں ملا کرتی، یہ ایمانوں سے ملتی ہے، اور جنگیں جو ہیں وہ ایمان کی بنیاد پر لڑی جاتی ہیں، طاقتوں کی بنا نہیں لڑی جاتی۔ ہاں، ایمان کی طاقت بہت بڑی طاقت، پھر اس کے بعد ظاہری اس وسائل کی حد تک اور اسباب کی حد تک کچھ نہ کچھ ہو۔ واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اس اللہ پر توکل ہونا چاہیے۔ اذ انتم بالعروۃ الدنیا، جب تم تھے بالعروۃ الدنیا، قریب کے کنارے پر، یعنی مدینہ کا قریب کنارہ، وہم بالعروۃ القصوی، اور وہ دور کے کنارے پر تھے کافر، والرکب اسفل منکم، اور قافلہ تم سے نیچے تھا، یعنی یہ وہ ابو سفیان کے قافلے گزرنے کی وہ صورتحال بیان کی جا رہی ہے۔ ولو تباعدتم، سوال آیا کہ کیوں یک دم یہ جنگ جو برپا، تو اس کا جواب، ولو تباعدتم، اگر تم پہلے وعدہ کرتے، باہمی وعدہ ہوتا تمہارا کہ فلانے دن ہم نے جنگ لڑنی ہے، تو پھر جنگ کے نہ ہونے کا خطرہ تھا، کہ جنگ نہ ہوتی۔ لاختلفتم فی المیعاد، کہ تم میعاد میں، جو وقت مقرر تھا اس میں، اختلاف کرتے، پیچھے رہ جاتے، یعنی تمہاری طرف سے بھی ہو سکتا ہے تعداد وغیرہ وغیرہ کی کمی کی بنا یہ فیصلہ نہ ہوتا اور نہ آتے جنگ کو۔ تم سے زیادہ کافروں سے یہ ڈر تھا کہ اللہ ان کے روح میں ذہن میں روح ڈالتا، اور انہیں توفیق نہ ہوتی اپنے کفر کی بنا، اور وہ پھر نہ آتے، جبکہ اللہ نے کام کروانا تھا، کہیں کام یک دم بندے سے اسی طرح ہو جاتے۔ اس ایک بڑی حکمت یہ ہوتی ہے کہ وہ پلاننگ کے تحت ہو نہیں سکتے، تو اللہ پھر یک دم ہی کرا رہا ہے، بندہ سوتا کہہ رہی اچانک کیسے ہو گئے، اس کے اچانک ہونے میں ہی خیر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ زیادہ جانتے ہیں، واللہ اعلم وانتم لا تعلمون، لوگ نہیں جانتے۔ ولو تواعدتم لاختلفتم فی المیعاد ولکن لیقضی اللہ، لیکن اللہ رب العالمین فیصلہ کرتے امر کسی کام کا، کان مفعولا، جو ہونا ہوتا، اس کام میں ہونا ہوتا اللہ پھر کر کے دکھاتے ہیں، یقضی اللہ، یہ بھی مقصد تھا کہ اللہ کرے، یقضی اللہ امر، اس کام کو، کان مفعولا، جس نے ہونا تھا۔ اللہ نے بدر کی لڑائی کروانی تھی، سارے عالم پر حق اور باطل کو واضح کرنا تھا، لِیَهْلِکَ مَنْ ہَلَکَ عَن بَیِّنَةٍ،
ويحيى من حي عن بينه ليبطل الباطل ليحق الحق ويبطل الباطل يلا نكرنتها ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينات اسكي حكمة تبتا يجاري هي كام كرنك نزوري تا اسلي ليهلك من هلك عن بينا جسي وقال رب العالمين هلاك كره وبي دليل كي بعده حجت كي قيم هوني كي بعده اب جو هلاك هو اس کے ذہن میں یہ نہ رہے کہ یہ شاید میں حق پر ہو سکتا تھا یا ہوں یا یہ مسلمان باطل پر ہوں گے ہر ایک کو پتہ چل جائے کہ یہ برحق لوگ ہیں اور حق پر قائم اللہ اور رسول کے بندے اور تابعدار ہیں ان کا دین سچا ان کا سب کچھ ہی اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے لِيَهْلَكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَا وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَا مسلمان بھی مطمئن ہو جائیں اس بات پر کہ بس ہمارا دین بے مثال دین کسی کے ذہن میں مسلمانوں میں سے پھر جو معمولی ڈاؤٹ شوٹ نہ رہیں منافقین کو سمجھ آ جائے کافروں کو سمجھ آ جائے کہ ہم باطل پر یہ حق پر لہلك من هلك عن بينه ويحيى من حي عن بينه اسلام جو دلیل کا دین ہے اسلام دلیل کی بنا پر زندگی چاہتا ہے خواہ وہ اچھی زندگی ہو یا بری زندگی ہو بندہ ہلاک ہو اس کے پاس دلیل ہو کہ جی میں کیوں ہلاک ہوا وجہ کیا تھی جرم کیا تھا گناہ کیا تھا کس حد تک جرم اور جو حق پر ہو اسے بھی پتہ ہو اس کا معاملہ ذکر دیان کی طرح ڈم و ڈول متذبذب مشکوک اور بس اس طرح کی اور چیزیں یہ نہیں ہوگا اس کا معاملہ ویحیٰ من حی عن بینہ بہت گہرا جملہ ہے لیہلک من ہلک عن بینہ ویحیٰ من حب حی من حی عن بینہ دلائل کی سمجھ ہر بندے کو نہیں آتی ہر بندہ دلائل کے ذریعے فیصلے نہیں کر سکتا ہر بندے سے دلائل کے بنا فیصلے نہیں ہوتے بعض لوگ وہ ہوتے ہیں جنہیں دلائل نہیں سمجھ آتے ان ایسی چیزیں سمجھ آتی یعنی جو ظاہری چیزیں ہوتی ہیں مادی ہوں ظاہری ہوں روحانی اور اس طرح کی نہ ہوں اب دلائل کی بہت سو کو خبر نہیں تھی اللہ نے میدان کے اندر ظاہری شکل اور مادی شکل میں دکھایا کہ یہ برحق لوگ ہیں یہ دین برحق ہے یہ دلیل دراصل غزوہ بدر دلیل تھی حقانیت کی جو کتاب سے ہٹ کر میدان میں دی گئی ہے اللہ نے دیا تاکہ وہ جو کتاب کو جانتے سمجھتے نہیں ہیں فراست نہیں ہیں وہ پڑھے لکھے دلائل جان نہیں سکتے اس ان پڑھ طریقے سے نظر آنے والے طریقے سے وہ جان لیں اچھی طرح کہ یہ اسلام جو برحق دین ہے لِيَهْلَكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَا وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَا اللہ اکبر وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعُنَا عَلِيمٌ بے شک اللہ رب العالمین خوب سننے والے اور خوب جاننے والے ہیں وہ التجائیں سنتے ہیں لوگوں کی وہ دلی عارضوں انسان کے سنتے ہیں وہ ہر چیز پر نظر رکھتے ہیں وہ کفر کی باتیں سنتے ہیں وہ اسلام کی سنتے ہیں وہ فتح پانے والوں کی سنتے ہیں وہ شکست خوردوں کی سنتے ہیں لَسَمِيعُنَا عَلِيمٌ اور خوب جاننے والے سب کی خبر ہے کس کے ساتھ کیا ہو کیا ہونا چاہیے کیا ہوا کیا مناسب ہے یہ سب رب تعالیٰ جانتے ہیں کس طرح سے جنگ لڑی جائے تو بہتر ہوگی کب ہو کس انداز سے ہو یہ سب رب تعالیٰ جانتے ہیں وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ اِذْ يُرِيكَهُمُ اللہ کی یہ بہت پیاری صفت ہے صفت علیم اگر اس کو گہرائی سے سمجھا اور سنا جائے تو بہت سارے اس کے فائدے ہیں ایک تو بندے کے ذہن سے تکبر ایسا نکل جائے گا علم کا نشہ کچھ نہیں بچے گا پیچھے اللہ سے اتنی محبت ہو جائے گی اور خوف خدا بہت غالب ہو جائے گا بندے کا اور بہت سارے فائدے لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ خصوصاً علماء کو یہ صفت بہت زیادہ جاننی چاہیے رب تعالیٰ کی حتیٰ کہ گناہگاروں کو اِذْ يُرِيكَهُمُ اللَّهُ فِي مَنَامِكَ قَلِيلًا اِذْ يُرِيكَهُمُ اللَّهُ جب اللہ رب العالمین نے انہیں دکھایا تمہیں فی منامک تمہاری نیند میں قلیلاً کم خواب میں یہ دکھائی دیا کہ وہ بہت کم ہے یہ بھی اللہ کی مدد تھی کہ 1000 بندہ بہت کم نظر آئے تاکہ یہاں ہمت جو ہے وہ عالی ہو جائے حوصلے پست نہ ہو وَلَوْ أَرَاكَهُمْ كَثِيرًا اگر اللہ رب العالمین تمہیں وہ نہ دکھاتے وہ دکھاتے کثیراً بہت زیادہ یعنی کہ بہت زیادہ جتنی ان کی تعداد ہے اتنے دکھاتے یا اس سے زیادہ دکھاتے لَفَشِلْتُمْ تو تمہیں بزدل ہو جانا تھا کہ 1000 کا مقابلہ 3000 سے اور اس سے پہلے چونکہ اسلام کی جنگ لڑی بھی نہیں گئی نا تو اس سے پہلے مشاہدے میں یہ تھا کہ 3000 کا مقابلہ 1000 کا مقابلہ 300 بندہ نہیں کر سکتا کبھی ہوا نہیں تھا رب کے ماحول میں
یہ انوکھی چیز تھی، اجنبی چیز تھی، لیکن تجربہ، مشاہدہ، عادت، ایک معاشرے کا ایک سسٹم، ایک رواج، یہ بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے نا، اس کے بالکل خلاف تھی یہ بدر کی جان. تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ اگر میں تمہیں زیادہ دکھاتا لفشل تم، تم نے بزدل ہو جائے، پست ہو جانا تھا. وَلَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ، تم نے باہم نزاع کرنا تھا اپنے درمیان معاملے میں، یعنی بعض نے کہنا تھا کہ جنگ لڑنی ہے، بعض نے کہنا تھا کہ نہیں لڑنی، نہیں ہونی چاہیے یہ جنگ، اور بعض کم اس کے قائل ہوتے. تو لَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَلَكِنَّ اللَّهَ سَلَّمَ، اختلاف بھی تو بہت بڑا عذاب ہے نا، لیکن اللہ رب العالمین نے تمہیں اس سے بچا لیا. پھر اختلاف بھی باہمی، اسی طرح بزدلی بھی، پیچھے جیسا گزر چکا میدان جنگ سے بھاگنا یا نہ کرنا، اسی طرح دین کے دفاع کی ضرورت نہ کی جائے تو بھی خطرناک معاملہ. تو اللہ نے یہ آزمائش بچا لیا ان چیزوں سے، اور ہر اس طرح سے نکالا کہ وہ کم دکھائی دیے، تو تم پھر مقابلوں کے لیے، مقابلے کے لیے تیار ہو گئے. ولیکن اللہ سلم، یہ اللہ کا بڑا احسان ہوتا ہے کہ بندے کو آزمائش میں ڈالے بغیر نجات دے دے. ولیکن اللہ سلم، یہاں یہی معنی کہ مشقت اللہ نے دکھانا ہی نہیں تھی، تکلیف اور آزمائش میں ڈالنا ہی نہیں تھا. ولیکن اللہ سلم انہو علیم بذات الصدور، بے شک وہ اللہ رب العالمین خوب جاننے والے سینوں کی بیدوں کو. اب یہ باتیں ان کے دل میں تھی یا دل میں ہانی تھی، ایسے معاملات بننے تھے، اللہ نے ایڈوانس میں بتا دیے، اور بتانا کیا، حل بھی نکال دیا اس کا، کیونکہ انہو علیم بذات الصدور اس کی دلیل ہے نا کہ اللہ جانتے ہیں سینے کی باتوں کو، جیسے یہاں جان گئے، اسی طرح آگے یہ ہوگا اور اب یہ چل رہا ہے سینوں میں. وَإِذْ يُرِيكُمُهُمْ إِذْ تَلْتَقِيتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ، حکمتیں بتائی جا رہی ہیں، جو معجزے رب تعالیٰ نے دکھائیں ہر ایک کی مستقل ایک حکمت بتائی جا رہی. وَإِذْ يُرِيكُمُهُمْ إِذْ تَلْتَقِيتُمْ، وَإِذْ يُرِيكُمُهُمْ، اور جب تمہیں وہ لوگ دکھائے، إِذْ تَلْتَقِيتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ، إِذْ تَلْتَقِيتُمْ، جب تم انہیں ملے، فِي أَعْيُنِكُمْ، جب تمہیں ان کی نظروں میں دکھایا، إِذْ تَلْتَقِيتُمْ، جب تم انہیں ملے، قَلِيلًا كَمْ وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ، الٹ ہو گیا بات، اِذْ يُرِيكَهُمُ اللَّهُ، جب وہ تمہیں دکھاتا تھا انہیں، یعنی اللہ کافروں کو تمہیں دکھا رہا تھا، فِي أَعْيُنِكُمْ، تمہاری نظروں میں، اِذِ الْتَقَيْتُمْ، جب تم ان سے ملے، قَلِيلًا كَمْ، یعنی کافر تمہیں کم نظر آ رہے تھے. وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ، اور تم جو ہے کم لگے انہیں، یعنی کافروں کو، فِي أَعْيُنِهِمْ، اپنی آنکھوں میں تم انہیں کم دکھائی دے رہے تھے. یعنی یہاں یہ کافر کو مسلمان کم لگ رہے ہیں اور مسلمانوں کو کافر کم لگ رہے ہیں، لیکن یہ شروع میں ہے، اس سے پیچھے ہم نے بات کی تھی. بعد میں کافر جو ہیں یعنی انہیں دگنا دیکھ رہے ہیں، اپنے سے زیادہ. شروع میں اللہ نے کم دکھائی دیا تاکہ مقابلہ ہو، مسلمان نہ بھاگے زیادہ سمجھ کر، مقابلے سے رک نہ جائیں، اور کافر بھی اسی طرح انہیں زیادہ دیکھ کر شروع سے ہی دیکھیں گے تو مقابلہ نہیں کریں گے. وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا، تاکہ اللہ رب العالمین کر دے وہ معاملہ جس نے ہونا تھا، جو معاملہ ہونا تھا تاکہ رب تعالیٰ اسے کر دے. تو اس کا طریقہ یہ تھا کہ ہر فریق دوسرے کو کم جانے، کم سمجھے، تو پھر مقابلہ کرنے کو تیار ہو جائیں گے. یہ سب معاملات جو ہیں وہ إِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، تمام معاملات جو ہیں رب العالمین کی طرف پلٹتے ہیں. إِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ یا ایھا الذین آمنوا، کافر کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ جی اتنے معمولی ہیں، ان کے پاس کیا ہے، کچھ نہیں ہے، لہٰذا ایک دن کی مار، آؤ نکلتے ہیں. اور مسلمان کو کہہ دیتے ہیں کہ ایک کافر ہیں، اللہ کے دشمن ہیں، یہ کیا کر لیں گے، مریں گے تو شہادت، جئیں گے تو غازی، بس مقابلے پھر ہونے لگتے ہیں. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اللہ رب العالمین کی طرف ہی معاملات تمام پلٹتے ہیں. فتح، شکست، نفع، نقصان، جو کچھ بھی دنیا میں ہو رہا ہے یہ رب تعالیٰ ہی کروا رہے ہیں. جنگوں کو برپا کرنا یہ سب رب کی اجازت سے ہو رہا ہے، اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اس کا معنی یہ بھی ہوتا ہے کہ سب جب اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں تو اس اللہ سے جڑنے کی ضرورت ہے. جہادوں میں خصوصاً رب تعالیٰ سے گہرا تعلق بہت ضروری ہے. آیتیں اشارہ آگے بھی کر رہی ہیں، پیچھے بھی کر چکی ہیں، مزید آئیں. یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئتا فثبتوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اذا لقیتموہم، جب تم انہیں ملو، یعنی یہ ملنا ملاقات کا ملنا نہیں ہے، فئتا، کافروں کے گروہ کو جب ملو جہاد کرنے کے لیے، فثبتوا، تو ثابت قدم رہو، ثابت قدمی دکھانی ہے.
وَاذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا، اس طریقے بھی چھپ کر بتا دی. بات ہم نے پہلے کی تھی کہ قرآن ایک بات کی دلیل لے رہا ہوتا ہے بتائے بغیر، وجہ بتا رہا ہوتا ہے بتائے بغیر، وضاحت کر رہا ہوتا ہے بتائے بغیر، نتیجہ بتا رہا ہوتا ہے بتائے بغیر. یہ قرآن ایک طرز ہے. پیچھے کہا کہ جو کافروں کو ملو تو ثابت قدم رہنا ہے، اور ساتھ اگلا جملہ ذکر کر دیا کہ وہ اذکر اللہ، اللہ کو ذکر کے یاد کرو. لیکن دراصل یہ وجہ ہے، یہ طریقہ بتایا جا رہا ہے ثابت قدمی کا کہ وہ اذکر اللہ کثیرا، اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو. یہ حقیقت ہے، جب بھی کسی کافر وغیرہ وغیرہ کے خوف کا آپ شکار ہے تو ذکر اللہ کو بس آپ سب کچھ بنا لیں. صبح و شام کے اذکار کی فل تجربہ ہے، صبح و شام کے اذکار کی بہت زیادہ پابندی کریں. اسی طرح دیگر اوقات میں استغفار اور توبہ اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ، جو اذکار آپ کو اچھے اچھے آتے ہیں، قرآن کے پڑھنے تک، درود تک، یہ سب کرتے رہیں، کچھ نہیں ہوگا. اللہ بڑی بڑی ان کی چاریں ناکام بنا دے گا. وہ کچھ چاہیں گے اللہ کچھ کروا دے گا، اور دل کو ایک سکون اور اطمینان ملے گا. اذکر اللہ کثیرا، اللہ رب العالمین کو یاد کرو، کثیر بہت زیادہ یاد کرو. لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ. ظاہر ہے ثابت قدمی بھی فلاح کے اندر آ گئی ہے نا. لعلکم تفلحون، تم فلاح پا جاؤ. تو فلاح پانے کا، جنگ جیتنے کا ثابت قدمی کا طریقہ یہ ہے کہ مجاہد بہت بڑا ذکر و اذکار کرنے والا ہوگا، جسے میں اور آپ سو سمجھتے ہیں، یہ کام وہ کرے گا. مجاہد بہت زیادہ ذکر و اذکار کرنے والا ہوگا، بہت اچھی اس کی عبادتیں ہوں گی. وہ فرسان النہار ہوگا اور قوام اللیل ہوگا. اذکر اللہ کثیر لعلکم تفلحون. اکثر ہوتا ہے کہ جب بندہ عبادت کے میدان میں مصروف ہو جاتا ہے، جہاد کے معاملات رہ جاتے ہیں، جہاد میں مصروف ہو جاتا ہے تو پھر اس کی توجہ عبادات پر نہیں رہتی، اسے معمولی سمجھتا ہے. جبکہ معاملہ اس طرح نہ ہو، بلکہ دونوں ضروری ہے جمع، ہر ایک دوسرے کو لازم ہے. اذکر اللہ کثیرا، اللہ رب العالمین. مجاہد جو ہے وہ عابد ہے، وہ عبادت گزار ہے، عبادت بھی کر رہا ہے، اور عبادت گزار بھی مجاہد ہے، وہ بھی مجاہدہ میں نفس تو کر رہا. اذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، اللہ رب العالمین کو یاد کرو بہت زیادہ. لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ. واطیعوا اللہ ورسولہ، مزید یہ بھی ساتھ، واطیعوا اللہ ورسولہ، اللہ و رسول کی اطاعت کرو. اس میں یہ جو ذکر بھی آپ کریں گے، اس میں بھی اللہ اطاعت رسول کی اطاعت کے مطابق کریں گے. اس طرح اس نے کہا ہے وہ ذکر و اذکار، مسنونہ اذکار جو ہیں، بدعی اذکار نہ ہو، شرکی اذکار وغیرہ وغیرہ نہ ہو. اور عموماً بھی ہے یہ کہ اللہ و رسول کی اطاعت جب ہوگی تب ہی ثابت قدمی رہے گی میدانوں میں. یہ الگ سے وجہ بھی بن جائے گی کہ اللہ و رسول کی اطاعت کرو تو پھر ثبوت ثابت قدم رہیں گے قدم. وجہ یہ ہے کہ جب اللہ و رسول کی اطاعت ہوگی تو اللہ کی مدد ساتھ ہوگی، اور پھر بچنا ہوگا. واطیعوا اللہ و رسول، اطاعت کرو اللہ و رسول کی، بات مانو. ولا تنازعوا، اس میں جو آپ کا امیر ہوگا وہ بھی داخل، چونکہ اس زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود امیر تھے. اب جو آپ کا امیر ہوگا وہ بھی اس کے اندر داخل، اس کی بات ماننی، مخالفت نہیں کرنی. اس لیے فرمایا ولا تنازعوا، اختلاف نہیں کرنا، نہ امیر صاحب سے اختلاف اور نہ آپس میں باہمی اختلاف، دونوں نہیں کریں گے. نہ اللہ کا نہ اللہ سے اختلاف، اللہ نے کچھ کہا ہو بندہ کچھ کر رہا ہو، نہ رسول سے اور نہ امیر سے اور نہ آپس کے اختلاف، مطلق کہہ دیے ولا تنازعوا. بتایا نہیں کہ کس سے نہیں کرنا، بلکہ اختلاف نہیں کرنا، تاکہ تمام اس میں آ جائے. اختلاف نہیں کرنا، اختلاف سے بہت زیادہ نقصانات ہیں، اور خاص طور پر دشمن کے سامنے بندہ کھڑے ہو کر اختلاف کرے، اس کے تو اور زیادہ. فتفشلوا، اس لیے فرمایا پھر کمزور ہو جاؤ گے. فتفشلوا، پھر لڑائی نہیں ہوگی، تب دل ٹوٹیں گے، دلوں میں پھوٹ پڑے گی، اختلاف ہوگا، اتحاد نہیں ہوگی، اچھی جنگ نہیں لڑی جائے گی، اور اتفاق نہ ہونے کی وجہ سے دشمن فائدہ اٹھائے گا اور کچھ سے بڑا کچھ کر سکتا. آپ دیکھ لیں بڑی بڑی جنگیں صرف اس لیے ہاری گئی ہیں کہ یہاں اختلاف تھا اور دشمن نے فائدہ اٹھایا. اسی طرح بہت ساری جنگوں میں تو مسلمانوں نے کافروں کو اسی بنا شکست دی ہے کہ ان میں کسی طرح سے اختلاف پیدا کر دیا. فتفشلوا، کمزور ہو جاؤ گے. وتذهب ريحكم، تمہاری ہوا جو ہے وہ نکل جائے گی، یعنی مدد کی ہوا وہ نکل جائے گی، پھر تمہاری مدد نہیں ہوگی. اور اسی طرح یعنی عام ہوا، یعنی روب دبدبہ جو ہے وہ تمہارا ختم ہو جائے گا. وتذهب ريحكم، وہ کیونکہ پہلے ہم نے بات کی تھی جنگ جیتنے کے آلات میں سے ایک بڑا آلہ یہ روب داب، ترہبون بی عدو اللہ و عدوکم. جب تک روب قائم ہے کسی بھی حکومت کا، کسی بھی فرد کا، تب تک وہ
حتیٰ کہ حکومت اور فرد کیا بلکہ عام معاشرے کو آپ لے لیجیے، وہ باپ تب تک اچھا باپ ہے، کامیاب باپ ہے، اچھی طرح اولاد کو گامزن کر سکتا ہے، استعمال کر سکتا ہے، اچھی طرف لے کے جا سکتا ہے جب تک اس کا روب برقرار ہے. اسی طرح استاد کو لیجئے اور دیگر جو بھی بڑا آفیسر وغیرہ وغیرہ، جب تک روب ہے بات اچھی مانی جائے گی، نہیں تو نہیں. اسی بنا یہاں ایک چھوٹی سی بات یہ بھی عرض کر دیتے ہیں، شاید پھر آگے اللہ رب العالمین نے اسی بنا ہر انسان کو جو بھی بڑا ہے اپنے ایک معاملہ روب کا یہ دیے ہی ہوتا ہے. مثال کے طور پر اللہ نے باپ کا ایک روب اولاد پر بٹھا رکھا ہے، تب تک یہ باپ اچھا باپ ہے جب تک اس روب کو سنبھال کر رکھے، اور جب اس نے اپنا یہ روب جو ہے اولاد سے اٹھا دیا، ختم کر دیا، زیادہ فری ہو کر، زیادہ گل مل کر، جی بس ہماری تو آپس میں دوستی ہے، دوستی کا تعلق ہے، ایسی ویسی بات نہیں جیسے لوگوں سے آپ سنتے ہیں. اگر دوستی کا تعلق ہوتا تو پھر اللہ نے بیٹے کو آپ کو دوست پیدا کرنا تھا، بنانا تھا، بیٹا نہیں بنانا تھا، بیٹی نہیں بنانا تھا، بلکہ دوستی پیدا کرنا تھا اسے. اس لیے اللہ کی حکمتوں سے باہر نہ جائیے. اب دیکھ لیجئے وہ باپ کو جو زیادہ فری ہو اولاد کے ساتھ، تو ہوتا یہ ہے کہ دل سے وہ خوف اور روب اتر جاتا ہے. ٹھیک ہے، اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ بد اخلاقی کریں، بد اخلاقی کا درس بالکل اسلام کا نہیں ہے. بد اخلاقی کرنی نہیں ہے، روب اتارنا نہیں ہے. آپ جہاں نرمی کی، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جہاں نرمی کی ضرورت ہوگی وہاں آپ نرمی کر سکیں گے، جہاں سختی کی ہوگی پھر آپ سختی کر سکیں گے، اور سختی مفید بھی ہوگی. اور ایک دفعہ جب روب اتر گیا تو پھر بڑی بڑی سختیاں مفید نہیں ہوں گی. اس کا دوسرا فائدہ ساتھ ہی ہوگا جس طرح ہم نے ایک بات بار بات کی کہ انسان کو دو چیزیں سیدھا کرتی ہیں، ایک خوف، ایک ادب احترام، محبت اور امید، یہ دو چیزیں ہوتی ہیں نا. اب ٹھیک ہے آپ اچھا اخلاق تو دے رہے ہیں، تو اس بنا پر بیٹے کے بیٹی کے دل میں آپ کی محبت ہوگی، ادب احترام ہوگا، یہ اچھی امیدیں آپ سے ہوں گی. اور ساتھ اچھا جب اچھائی کرے گا تو اس کے ذہن میں یہ چیزیں ہوں گی، اور جب برائی کرے گا تو جو روب ہے پھر وہ آپ کا کام دے گا، اس بنا اس کام کی طرف وہ نہیں جائے گا جب خوف کا ڈنڈا بھی ہوگا. ہر وقت بندہ ایک حالت میں نہیں ہوتا، اور تمام حالات ایک جیسے نہیں ہوتے، تمام انسان ایک جیسے نہیں ہوتے. اگر اللہ نے اپنی مخلوق کرنے کے لیے، کامیابی کے لیے دو صفات، دو چیزیں دی ہیں، ایک روب داب خوف، اور ایک یہ ہے یعنی اللہ خود یدعون ربهم خوفا وطمعا، دو صفات ہے نا کہ انسانوں پر خوف بھی رہے رب تعالیٰ کا، اور اسی طرح محبتیں اور الفتیں اور رجا اور امید یہ بھی رہے. تو جب اللہ خود اپنے نظام کو سنبھالنے کے لیے دو چیزیں کر رہے ہیں تو یہی ہمیں بھی سیکھنی ہوں گی کہ کسی کو سنبھالنے کے لیے وہ اولاد ہو، وہ شاگرد ہو، وہ ماتحت ہو یا جو بھی ہو، اس کے ساتھ یہ دونوں چیزیں برقرار رکھنا ضروری ہے. کبھی بھی اپنا یہ روب نہ ختم کیجئے. وہ باپ بڑے مسائل کا شکار ہوتے ہیں جو اس کا خیال نہیں رکھتے، حتیٰ کہ بیٹے کیا بیٹیوں کو لیجئے، اکثر اللہ نہ کرے جن سے جن کی بیٹیاں بگڑتی ہیں، حتیٰ کہ گھروں کو چھوڑتی ہیں، یہ وہ بیٹیاں ہوں گی جن کو حد سے زیادہ لاڈ پیار دیا گیا ہوگا. بڑی بڑی مثالیں سامنے موجود ہیں، وہ بڑی بڑی موجود ہیں، کتنی بڑی بڑی خرامیاں اس سے پھر لازم آئی ہے. جب باپ غرب نہ رہا تو پھر سب کچھ کرنے کو، عورت چیز عقل کے اعتبار سے بڑی کمزور ہوتی ہے، اس کے فیصلے بہت بڑے ناقص ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ضروری ہوتی ہیں، کبھی بھی اس لیول پر بندہ نہ اترے کہ جو اللہ نے دی ہے روب اس کو قائم دائم رکھیں. اگر اللہ نے دی ایک نعمت اسے بندہ کیوں زائل کرے؟ اس لیے اولاد، بیٹا، بیٹی، شاگرد، بیوی یا جو بھی ایسی ہو چیز، تمام سے اپنے یہ تعلق، یہ دونوں محبت کا اور ساتھ یہ خوف اور روب کا، یہ برقرار رکھنا ضروری ہے. اللہ کی سنت ہے، اس کو بلانے میں شر ہی شر ہے، خیر نہیں ہو سکتی. یہ بہت انشاءاللہ پتہ کی بات ہے، اگر آپ اس کو لاگو کریں یا سمجھیں اور اپنے حدود میں رہیں تو انشاءاللہ بہت فائدے ہوں گے، خیروں سے بری ہوتی ہے. ہمیں حکم بھی ہے تخلق بھی اسماء اللہ، کہ جو اللہ کی اپنی ایسی صفات اور اوصاف ہیں ان کو اپنانے کی اور کسی حد تک فالو کرنے کی ضرورت ہے انسانوں کو. وتذهب ريحكم باتي، پھر تمہارا روب شوب اور یہ جو اس کافروں پر بیٹھا ہے وغیرہ وغیرہ یہ نہ ہوتا. اسی طرح دوسرا معنی کہ جو تمہاری مدد کی ہوا تھی، جو اللہ نے مدد کرنی تھی، چونکہ اختلاف سے اللہ کی مدد بھی رکتی ہے نا. لا تختلفوا فتختلف قلوبكم،
اسی طرح اللہ کی مدد لیلۃ القدر کے متعلق نبی علیہ السلام کو بتا دی گئی تھی کہ جی لیلۃ القدر فلانی رات ہونی ہے. آئے صحابہ آپس میں اختلاف کر رہے تھے, دو کا جھگڑا تھا وہ بھول گئی وہ چیز, تو اللہ کی مدد اٹھتی ہے اختلافات سے. ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ رب العالمین جو ہے وہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. جن میں صبر کا مادہ ہے رب تعالیٰ انہی کے ساتھ ہوں گے, انہی کی مدد کریں گے. صبر دکھانا یہ دراصل ثابت قدمی کے فتح کے اوصاف بتائے جا رہے ہیں, جوہات علامتیں اسباب. تو یہ اللہ کا ذکر بتایا, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول بتایا, ولا تنازعوا, یہ اسی کا جز بھی اور الگ بھی ہے. اختلافات اللہ اور رسول کی نافرمانی, امیر کی نافرمانی, باہمی اختلافات یہ نہ ہوں. اسی طرح اگلا ہے واصبروا بھی ہے, صبر سے کام لینا, تو پھر اللہ کی مدد شامل حال ہوگی. ان اللہ مع الصابرین. اور اگلا ولا تکونوا کالذین خرجوا من دیارہم, یہ جنگوں کو جیتنے کے اور ثابت قدمی کے اسباب ہیں نا. ولا تکونوا کالذین, یہ قرآن کا کمال ہے کہ وہ نمبرنگ بھی نہیں لگاتا کہ یہ یہ یہ, اور وہ چھپ کر چیز بھی بتا دیتا ہے, خود بندے نے چیز سمجھ نہیں ہوتی ہے, خود ہی وہاں سے مسائل نکالنے ہوتے ہیں. ولا تکونوا کالذین خرجوا من دیارہم, اور اپنا انہوں لوگوں کی طرح خرجوا من دیارہم جو نکل تکبر کرتے ہوئے. تو تکبر سے بچنا جنگوں میں, بھلے آپ بڑے اچھے موحد مسلمان پکے مجاہد انشاءاللہ جنت کے راہی ہیں, لیکن تکبر میں نہیں آنا. تکبر جب میں آپ میں آ گیا تو یہ اللہ کی چادر ہے, پھر اللہ سزا دیتے ہیں, بندہ نہیں جیت سکتا. بھلے آپ حق پر تھے, لیکن یہ ایک تکبر کا اگر زہر آیا تو وہ سارا حق جو ہے وہ جو اب وہ زہر بن گیا, اب وہ شفا نہ رہا. من دیارہم بطرا, تکبر کرتے ہوئے. اسی طرح اگلی بیماری یہ بھی نہ ہو, ورعاء الناس, لوگوں کو دکھلاوے کے لیے شہرتیں نہیں چاہنی, تذکروں کا طلبگار نہیں ہوتا. حدیث بتائی تھی, میرے شام سے پوچھا گیا کہ مجاہد فی سبیل اللہ کون ہے, ایک آدمی جو عصبیت کے لیے اسی طرح نام کو کمانے وغیرہ وغیرہ کے لیے لڑتا ہے, تو کہا کہ بالکل یہ نہیں ہو سکتا, بلکہ من قاتل لتکون کلمۃ اللہ العلیٰ فہو فی سبیل اللہ, اللہ کی سربلندی کے دین کی سربلندی اس کی مطلوب ہوگی. رہا کاریاں نہ ہو, اگر کچھ ایک اسلحہ دو ایک کندھے پہ آ گئے تو اپنے آپ کو عام انسانوں سے برتر نہیں سمجھنا. کچھ عہدے مل گئے ہیں, کچھ ایسے اور معاملات اللہ نے دے دیے ہیں, تو عام انسانوں کو انسان سمجھنا, اپنے سے اعلیٰ سمجھنا, انسانی خون کو معمولی نہ سمجھنا, بہت بڑا خون ہے. بھلے اگر یہ ساری دنیا اور تیری ساری کمیونٹی سمیت اور امیروں سمیت عہدوں سمیت اس بندے کے خون کو عزت کو جائز کہہ دے جسے تو بہا رہا ہے, ذلیل کر رہا ہے, تب بھی وہ خون تیرے جائز نہیں ہو سکتا. سو آرڈر تجھے کیوں نہ ملے ہوں, سو تیری نوکریاں کیوں نہ جاتی ہوں, ایسی تمام مخالفتیں جو ہیں جو اللہ کی ہے وہ تیرے حق میں مفید نہیں ہو سکتی, اور اللہ کا مجرم بنے گا. اور یہ الناس سے لوگ دکھلاوے کے لیے جیسے وہ نکلے تھے ان کی طرح تم نے نہیں کرنا. کافروں سے بھی سبق بھی سیکھنا ہے. کافروں کو شکست اللہ دے رہے ہیں تو ان میں گندگیاں پائی جاتی, یہ تم میں نہیں آنی چاہیے. اگر تم میں بھی وہی چیز ہو جو وہاں ہے تو پھر تو فائدہ نہ ہوا نا. یہ بہت گہری آیتیں ہیں. ہر ملک, ہر معاشرے, ہر فوج کو ان قوانین کو لاگو کرنے کی اور جاننے کی ضرورت ہے. اور یہ الناس ویصدون عن سبیل اللہ, اور یہ بھی ساتھ نہ ہو اللہ کے, یہ نہ ہو کہ بندہ جہاد کرتے ہوئے کہ اللہ کے راستے سے روک نہ رہا, شرک اور بدعات کی تعلیم نہ دے رہا, دین کے آگے رکاوٹیں نہ کھڑی کر رہا, لوگوں کو دین سے متنفر نہ کر رہا, ظلم زیادتی کر کے کسی کا مال کھا کر ایسا اپنی بدعملیاں کر کے لوگوں کو متنفر نہ کر رہا, اسی طرح زبردستی نہ آنے دیں, یعنی حصہ نہ آنے دیں دین کی طرف, یا مانن نہ آنے دیں کسی بھی طرح سے. ہوتا نا بعض اوقات بندہ خود جان بوجھ کر کسی کا راستہ روکتا ہے, ہاتھ پکڑتا ہے, جانے نہیں دیتے اسلام کی طرف. ایک یہ ہے کہ اپنے آپ کو بڑا اللہ کا ولی سمجھ رہا, بڑا مسلمان پکا ٹکا, لیکن غیر شعوری طور پر وہ لوگوں کو دین سے منع کر رہا ہے, اور اپنے باطل چیز کو حق سمجھ کر حق والوں کو اسے روک رہا ہے. یہ بھی چیزیں ہوتی ہیں. اب یہ مشرق اپنے آپ کو بہت سارے حق پر سمجھتے تھے, مظلوم سمجھتے تھے, اور انہیں فسادی سمجھتے تھے, کہا کر انہیں انتشار پیدا کیے, اتفاق کا معاشرہ تھا وہ اتفاق خراب کیے انہوں نے ہمارا. تو اس بنا پر پھر مسلمانوں سے ظلم, زیارتیاں, کعبے سے روکنا, دین سے روکنا, دینداروں کو سزائیں دینا, ان کے خلاف لڑنا, یہ سب ہوا. تو شعوری طور پر اور غیر شعوری طور پر دونوں طریقوں سے یصدون عن سبیل اللہ نہ ہو.
والله بما يعملون محيط، اور اللہ رب العالمین جو ان یہ لوگ عمل کرتے ہیں محیط سے گرنے والا ہے، جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں اگر یہ صفات تم میں پیدا ہو گئی ہیں پھر پرابلم کی کوئی پرابلم نہیں ہے، ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ زیادہ ہیں، ان کے اسلحے زیادہ ہیں، تعداد زیادہ ہیں، ہوشیار زیادہ ہیں، وسائل زیادہ ہیں، پھر کچھ نہیں. واللہ ما یعملون محیط، جب وہ عمل کرتے ہیں اللہ اسے گھیرنے والا ہے. صرف نظر نہیں ہے، اللہ اسے گھیر سکتے ہیں. جب آپ اس چیز کو گھیرتے ہیں پھر بس مطمئن آپ ہو جاتے ہیں کہ اب بندہ مجھ سے بھاگ نہیں سکتا، اب ہمارے گھیرے میں ہے. اسی طرح مقصد یہ ہے کہ جو کچھ یہ کر رہے ہیں کہ تمام تدبیریں اللہ کی ایک مٹھی میں ہیں، گھیرے میں ہیں، یہ اٹھا کے یہ نیچے مار دے گا، کچھ نہیں کر سکتے. واللہ ما یعملون محیط. تقریباً یہاں تک یہ بڑی بڑی صفات تھی فتح حاصل کرنے کی، ثابت قدمی کی. اگلی آیتوں میں مزید بھی کچھ کچھ ٹچ کر رہی ہیں یا آیتیں سے آ رہی ہیں، تو یہ صفات تم میں ہونی نہیں چاہیے. قرآن ہر ایک مستقل موضوع ہے، قرآن کی بہت ساری آیتیں مستقل ایک مضمون ہے، موضوع ہے، عنوان ہے، مقالہ ہے، تھیسس وغیرہ وغیرہ. اگر مثلا یہی آیتیں اگر ایک بندہ لے، فتح کے اسباب بہترین اپنے لیے جمع کر سکتا ہے، کسی کے لیے کر سکتا ہے، میدانوں میں کیسے مسلمان جیت سکتے ہیں، جیتے ہیں، تو مستقل. اسی طرح ہر ایک پر اگر بندہ خود سوچے تو بہت کچھ نکال سکتا ہے. اب ہماری ایک خامی یہ رہ گئی ہے کہ ہم علمی مواد اٹھانے میں کتابوں کے محتاج ہو گئے ہیں، ڈائریکٹ قرآن حدیث سے نہیں اٹھاتے، نہ اس کی نظر ہے. حالانکہ اتنے پیارے انداز سے قرآن نے کسی موضوع کو اٹھایا ہوگا کہ آپ کسی کتاب سے لا نہیں سکتے، اور اتنی گہری باتیں کی ہوں گی کہ مثال نہیں ملے گی. اور اصل اس چیز کے اگر وجوہات بتلائی جائیں گی تو صحیح وجوہات ہوں گی، اسباب بتائے جائیں گے تو بہترین اسباب ہوں گے، علاج معالجے بتائے جائیں گے تو اس کا متبادل نہیں ہوگا. الغرض جو بھی آپ موضوع اٹھائیں گے قرآن سے اور جس پہلو پر وہ بات کرے گا، کمالی ہوگی وہ بات. یہ خود قرآن سے تعلق کی ضرورت ہوتی ہے. میں نے بار بار کہا کہ قرآن فہمی کے لیے زندگی وقف کرنے والی بات ہے. مسلسل پڑھنا پڑھانا، پورے سال تفاسیر کے تفسیری دروس، تفاسیر کے تفسیری دروس ہونے چاہیے، پڑھیں پڑھائیں، بار بار دورے کریں. یہ دورہ تو فقط ایک نمونہ ہے، اب آپ دیکھ رہے ہیں ہمیں کتنی تیزی سے چلنا پڑ رہا ہے. اب اگر بندہ پورے سال میں اس دورے کو رکھے پھر اس کے اصل فائدے ہیں، اور پھر جو ہے بہت کچھ ملے گا، اور پھر اس قرآن کے خزانے نکلیں گے، اصلاح کے پہلو اجاگر ہوں گے، اور ایسی چیزیں. اور وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ، جب شیطان نے خوبصورت کر دیا ان کے لیے اعمالہم، ان کے لیے ان کے اعمال جو ہے خوبصورت کر دیے. شیطان نے، کیونکہ گناہگار تھے، گناہ انہوں نے دل سیاہ کر دیے تھے، تو ان کو اپنے برے اعمال جو ہے وہ اچھے آنے نظر آنے لگ گئے. فَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا، کے تحت یہ حالت ان کی ہو گئی تھی. اس میں بھی آپ اس کو بھی ملا سکتے ہیں کہ بندہ شیطان کا ایسا بندہ نہ بنے اسے پھر اپنی برائی جو ہے وہ اچھائی لگنے لگ جائے، تو پھر اس صورت میں بھی جہاد کے اندر نقص ہے. اچھا کیسے مزین کر دیتی؟ وقال ان سے کہا تھا لا غالب لکم اليوم، آج تمہیں کوئی مغلوب کرنے والا نہیں، تم پر کوئی غالب آنے والا نہیں ہے، جی آج تمہاری جیت ہے. جی بظاہر یہی لگ رہا تھا کہ 300 بندہ اور لسے سے لوگ، اور یہاں 1000 تکڑے اور بہت اسلحہ رکھنے والے لوگ ہیں. وقال لا غالب لکم اليوم، آج کے دن تمہیں کوئی مغلوب نہیں کر سکتا، کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا. من الناس، لوگوں میں سے. وانی جار لکم، اور بے شک میں بھی تمہارا پشت پناہ ہوں، مددگار ہوں، میں بھی تمہارا پڑوسی ہوں، میں بھی تمہارے ساتھ ہوں، میں بھی تمہارا حریف. یہ باقاعدہ مورخین نے لکھا ہے کہ یہ شیطان انسانی شکل میں آیا اور کہا کہ بالکل میں اور میرا قبیلہ، قبیلے کی سردار کی شکل میں آیا، قبیلہ بھی تمہارے ساتھ ہے، ڈٹو جمو. لیکن پھر آگے دیکھیے کہ کیسے یہ خود باغا ہے اور اپنے مدد کا اپنے حریفوں کو چھوڑ کر گیا ہے، انہیں ذلیل و خوار. شیطان ہمیشہ اسی طرح کرتا ہے کہ بندے کو پکڑا، اعتماد دلایا اور جرت دلائی، تسلی دی کہ کیوں کون یار بچ جائیں گے، کریں یہ کام، کام پر لگایا، اور پھر جب وہ اس کو اس کی مدد پڑی ضرورت کی تو یہ بھاگ گیا وہاں سے، اور اسے ذلیل کیا اور زندگی دنیا آخرت دونوں تباہ کر دی. وہ انی جار اللہ کو، میں تمہارا پشت پناہ مددگار ہوں. فَلَمَّا تَرَاتِ الْفِيَتَانِ فَلَمَّا تَرَاتِ الْفِيَتَانِ، جب اس نے دیکھی دونوں گروہ، فِيَتَانِ نَكَس، جب دونوں گروہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، آمنے سامنے دو گروہ آئے، یعنی بالکل پہلے تو ساتھ ہے جی میں ہوں، لیکن جب اس کی ضرورت پڑی، عین موقع جنگ آیا، نکسا علی عقبیہ، وہ پھر گیا اپنی ایڑیوں کے بل، بس منہ سیدھا کیا اور نکل بھاگا. نکسا علی عقبیہ، یہی جو ہمت دلا رہا تھا، وعدے کر رہا تھا،
مدد کرنے کی کہہ رہا تھا، نقص علی عقبی، بھاگا. وقال انی بری منکم، کہا میں تم دونوں سے بری ہوں، میں بری ہوں، میرا تم سے تعلق نہیں ہے. انی بری منکم، بے شک میں تم دونوں سے بری ہوں. انی کیوں؟ انی ارا ما لا ترون، پیچھے کہا نا انہ یراکم ہو قبیل من حیث لا ترون، اس کی نظر بہت تیز ہے، کافی عرصے سے اس کی ڈیوٹی پر وہ معمور ہے، اسے بہت کچھ پتہ ہے. انی ارا، بے شک میں دیکھ رہا ہوں، ما لا ترون، جو تم نہیں دیکھ رہے. یعنی ظاہر ہے کچھ سے معنوی چیزیں نظر آ گئی تھی، فرشتے نظر آ رہے ہیں، ایسے اور معاملات نظر آ رہے ہیں، پھر پتہ کہ یہ حق ہے، یہ اللہ کا نظام ہے، اس کو میں نہیں بگاڑ سکا اب تک ساری زندگی ضائع کر کے، تو یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ انی ارا ما لا ترون، انی اخاف اللہ، بے شک میں مجھے اللہ کا خوف ہے، شیطان کو بھی خوف، انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، تباہ ہو جاؤں. شیطان ضرور اللہ کی مخالفت کرتا ہے، لیکن اپنے حدود کے اندر رہ کر کرتا ہے. شیطان کی مخالفت بھی اپنے حدود کے اندر ہے. اس کی دلیل یہ ہے نا کہ جہاں پتہ لگا کہ یہاں میں ہلاک ہو جاؤں گا، وہاں پیچھے ہٹا ہے، وہاں نہیں گیا. انسان ہے کہ جو اللہ کے نافرمانی میں بھی حدود کراس کر جاتا ہے اور پرواہ نہیں کرتا. انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. کیوں ڈرتا ہوں؟ اللہ شدید العقاب، اللہ سخت عذاب اور سزا والے ہیں، اللہ کی سزائیں بڑی سخت ہوتی ہیں. یہ شیطان کی یہ بات ہے، شیطان کا یہ تبصرہ ہے کہ انی ارا ما لا ترون، انی اخاف اللہ، ان واللہ شدید العقاب. اور پھر یہ اللہ نے قرآن میں رکھا بھی اس لیے، ایک اس کے فائدوں میں سے یہ فائدہ بھی ہے، ایک حکمت یہ بھی ہے کہ لوگوں کو بتایا اور سمجھایا جا رہا ہے کہ یہ جس شیطان کے تم پیروی کر رہے ہو، یا اس کا رب تعالیٰ کے بارے میں کہنا ہے اور تبصرہ، اب تو مان جانا چاہیے. ایک بندہ جو آپ کو ایک چیز اچھی کہہ کر بیچ رہا ہے، اور جب چھپ کر آپ اسی بندے، تو پھر تو انسان کو سیدھا ہو جانا چاہیے، اس دکاندار کو چھوڑ دینا چاہیے، اس بندے کو ترک کر دینا چاہیے. تو یہ اللہ شدید العقاب، اذ یقول المنافقون، جب کہہ رہے تھے منافق، والذین الغلق فی قلوبهم مرض، جب ان کے دلوں میں بیماری تھی، مرض نفاق کا مرض، دیگر امراض بھی، غر هؤلاء دینهم، ان لوگوں کو دھوکے میں ڈال دیا ان کے دین نے، کہہ رہے تھے کہ دین نے ان کو دھوکہ دے دیا ہے، یعنی دین جو ہے کو پاگل بنا بیٹھا ہے، مجنون کر گیا ہے جی. 300 بندے اٹھ کر 1000 کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور یہ تو تباہ ہوں گے، ختم ہوں گے، ان کی تو شکست ہمیں نظر آ رہی ہے. غر رہا اولائی دینوں، کہتے ہیں بس یہ مزے، جیسے ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ مذہبی جنون ہے جی، پاگل ہو گئے، مذہب نے پاگل کر دیا، احمق اور بیوقوف اور صفی بنا دیا. غر، یہ تو منافقانہ تبصرے ہوتے ہیں، یہ ہر زمانے میں ہوئے. غر رہا اولائی دینوں، یا ان منافقی سردار کو دیکھیے، اس کا تبصرہ پہلے شیطان کا گزر چکا ہے کہ انی ارا ما لا ترون، انی اخاف اللہ واللہ شدید العقاب. اور یہ اس کے پجاری ہیں، انہیں کچھ نہیں پتا. غر رہا اولائی دینہم، ان لوگوں کو دھوکے میں ڈال دیا. تو وہ فتح جو شیطان کو بھی نظر آتی ہے، اور جو فراست کے مرے ہوئے نام نہاد منافق مسلمان وغیرہ وغیرہ، انہیں نہیں نظر آ رہی ہے فتح، اور کہہ رہے ہیں غر رہا اولائی دینہم، ان لوگوں کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیے. یاد رہیے، دین اگر سچا ہو، ستھرا ہو، اللہ اور رسول کو بتایا ہو، تو کبھی بھی یہ دھوکہ نہیں دیتا انسان کو، یہ کامیابیاں، عفتیں اور کامرانی کی عطا کی یہ کرتا ہے، نہ کہ غر رہا. اگر دین صحیح دین نہ ہو، اللہ اور رسول کا نہ ہو، منہج نبی کا نہ ہو، اعمال ایسے نہ ہو، قرآن حدیث والے نہ ہو، اللہ اور رسول سے ثابت نہ ہو، شرکیات ہوں، بدعات ہوں، فسق و فجور والے ہوں، تو پھر ایسا دین دھوکہ دے سکتا ہے. صحیح دین اللہ اور رسول کا، اور اسی طرح صحیح نیت، چونکہ اخلاص بھی ضروری، صحیح نیت اور صحیح دین اگر بندے کا ہے، تو کبھی بھی یہ شکست نہیں کھائے گا، وہ دین اسے عافیتیں ہی دے گا، نقصان نہیں دے سکتا. اگر دین نقصان دے رہا ہے، تو اس میں دو خرابیوں میں سے ایک ہوگی، یا وہاں نیت کے اندر فطور، اخلاص کی کمی ہوگی، اور یا پھر یہ ہے کہ اخلاص تو ہے، لیکن منہج، طریقہ اور راستہ وہ رسول اللہ اور اللہ کا نہیں ہوگا، اس بنا پر شکست ہوگی، اس بنا پر نقصان ہوگا، دین تباہ کرے گا. مگر نہ دین جو ہے یہ خیر ہی خیر ہے، نہ کہ جسر کے منافقین کے. لہٰذا یہ تو صحابہ کی بات ہے، صحابہ کا دین تو تھا ہی سب سے نرالا، کبھی بھی ان کا دین جو ہے فائدہ، نعوذ باللہ، نقصان نہیں دے سکتا تھا. اور اب جو بندہ بھی قیامت تک آنے والا، جو بھی مجاہد، جو بھی غازی، جو بھی دیندار، یہ دو صاف رکھے گا، تو اس کا دین اسے عافیتیں ہی عطا کرے گا. غر رہا اولائی دینہم، ومن یتوکل علی اللہ
اور توکل کرے گا. میں نے کہا کہ یہ آیتیں مستقل بھی ہیں اور ساتھ کسی حد تک وہاں لگ بھی رہی ہیں کہ توکل بھی ضروری ہے بندے کے لیے. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, یہ جواب بھی ہے ان کی باتوں کا کہ یار یہ پاگل ہے, ان کو دین نے پاگل بنا دیے, دھوکے میں ڈال دیے, تو اس کے بھی جواب ہے نہیں, دھوکہ شوکا نہیں ہے, ان کا ایمان مضبوط ہے, ان پر ان کو اللہ نظر آ رہا ہے, اللہ کی نصرت نظر آ رہی ہے اور اللہ پر توکل ہے ان کا, اس لیے جو چیز تمہیں نہیں سمجھ آ رہی انہیں سمجھ آ رہی ہے, جس سے تم بھاگ رہے ہو ڈر رہے ہو اس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. یہ متوکلین علی اللہ ہیں, اللہ سے ملے جڑے لوگ ہیں اور اس بنا اس تعلق کے بنا ان کے لیے نو پرابلم ہے اتنی بڑی تعداد سے مقابلہ کرنا. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اور اب دیکھیں اس جملے میں وہ چیز بھی آ گئی ہے اور مستقل جملہ بھی بن, یہی تو کمال ہے قرآن کا کہ سارا ایک بھی ہے, الف سے لے کر الف سے لے کر ناس تک, اور ہر ایک جملہ مستقل قانون بھی ہے. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اور جو کہ اللہ رب العالمین پر توکل کرے گا, فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, تو مطلب یہ کہ اللہ رب العالمین عزیز غالب ہے اور خوب حکمتوں والا ہے, تو یہ بندہ یقیناً اپنے اس توکل میں کامیاب ہو جائے گا, اس کا توکل رائے گا نہیں جائے گا, یہ شکست نہیں کھائے گا. وہ میں توکل علی اللہ, فإن اللہ, چونکہ اللہ رب العالمین جو عزیز وہ غالب ہے وہ کر سکتے ہیں, ان کو اس اللہ پر توکل ہے جو عزیز ہے تو کیوں نہیں جیتیں گے, اور حکیم الحکمتوں والے ہیں, اس کی حکمت ہے کہ اگر 300 کو 1000 سے لڑا رہا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں. نہیں, جب عزیز ہے جب غالب ہے تو ان کو 1000 کیوں نہیں کیا ان کے مقابلے میں, ان کو 2000 کیوں نہیں کیا, تو اس کا بھی جواب ہے حکیم و حکمتوں والا ہے, اس میں بھی رب تعالیٰ کی حکمتیں, دکھا دینا چاہتا ہے ساری دنیا کو قیامت تک کہ یہ اللہ یہ بھی کر سکتے ہیں اور یہ بھی کرتے ہیں. فإن اللہ عزیز الحکیم ولو ترى إذ يتوفى الذين, اللہ اکبر, اب یہ ظاہر ہے جہادوں کے بعد بھی مرنا ہے, اور اسی طرح جہادوں میں بھی یہ لوگ مریں گے, تو جو کافر ہیں منافق ہیں برے لوگ ہیں ان کا پھر حشر کیا ہوگا اور مسلمانوں کا. ولو ترى إذ يتوفى الذين, جب آپ دیکھیں گے إذ يتوفى الذين, جب فوت کرے گا جب فوت کریں گے الذين, ان لوگوں کا کفر جن نے کفر کیا, الملائکہ تو فرشتے, فرشتے جب فوت کریں گے, یضربون وجوههم وادبارهم, ماریں گے ان کے چہروں پر اور پشتوں پر ماریں گے, یہ رب العالمین انہیں سزا دے رہے ہوں گے, فرشتوں کی مار پڑ رہی ہوگی, پیچھے بھی بات سے گزر چکی ہے, مار بھی ہے اور ساتھ ڈانٹ بھی ہے, اور خوشخبریاں بھی انہیں دی جا رہی ہیں, بدخبریاں دراصل یہ بھی ساتھ دی جا رہی ہیں. ہم نے بات کی تھی کہ بندے پر تکلیف بھی ہو اور اوپر سے ڈانٹا اور مارا اور گالی, جس طرح کی دنیا میں لوگ گالی گلوچ وغیرہ کہتے ہیں, مار سنے مارنا, منہ تو بند رکھا اپنا نا, گالیاں تو نہ دینا, ایسی چیزیں ہوتی ہیں, تم سزا دینی تھی وہ دے, یہ کیوں, مطلب یہ دونوں چیزیں مشکل ہو جاتی ہیں کہ بجائے وقت مار بھی پڑ رہی ہو, ڈانٹ ڈپٹ بھی ہو, اور اگلے آگے کے خطرناک معاملات بھی بتائے جا رہے ہیں. ذوقوا عذاب الحریق, اور چکھو, یعنی اللہ کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے, فرشتے کہتے ہیں عذاب الحریق, چکھو تم جلانے والا عذاب, یہی نہیں, یہ نہیں کہ صرف ہم نے مارا تم رو گئے بات ختم ہوگی, ذوقوا عذاب الحریق, آگے بھی تمہارا استقبال کیا جا رہا ہے اور جلانے والی آگ تمہارے انتظار میں, ذوقوا عذاب الحریق, تو کیا اللہ ظلم کرتے ہوئے دے رہے, نہیں, ذلك بما قدمت ایدیکم, یہ ان اعمال کی وجہ سے جن کے ہاتھوں نے آگے بھیجے, اعمال کا بدلہ رب تعالیٰ انہیں دے رہے ہیں. وان اللہ ليس بظلام للعبید, اور بے شک اللہ رب العالمین جب ظلم کرنے والے نہیں ہیں بندوں پر, رب تعالیٰ بندوں پر بالکل ظلم نہیں کرتے, وان اللہ ليس بظلام, کچھ بھی ظلم نہیں کرتے. ہم نے بات کی تھی بعض اوقات مبالغہ اس معنی میں استعمال ہوتا, اپنے الٹ معنی میں, کچھ بھی, وان اللہ ليس بظلام للعبید, اللہ انہیں فالتو سزائیں نہیں دے رہے, ذلیل و خوار نہیں کر رہے, فرشتوں کی مار انہیں فالتو نہیں پڑ رہی, بلکہ یہ اپنے گناہ تھے ان کے, بما قدمت ایدیکم, وان اللہ ليس بظلام للعبید, یہ اللہ جو ہے وہ انسانوں کی طرح نہیں ہے کہ غلاموں پر ظلم کریں, رب تعالیٰ اپنے غلاموں پر اپنے بندوں پر بالکل ظلم نہیں کرتے, وان اللہ ليس بظلام للعبید, كذاب آل فرعون, ہم نے پہلے بات کی تھی کہ بہت سارے انبیاء کے واقعات قرآن میں اس لیے لات لائے جاتے ہیں کہ کافی حد تک وہ میچ کرتے ہوتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اور زندگی سے. اب موسیٰ کی مثال نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی جماعت کی ہے, اور ان کافروں کی مثال جو فرعونیوں کی ہے, اس طرح وہ زیادہ تھے تباہ ہوئے, برباد ہوئے, ذلیل ہوئے, اسی طرح یہ بھی کدأب آل فرعون, کدأب آل فرعون دأب حال حالت وغیرہ کو کہتے ہیں نا, کہ آل فرعون
ان کی حالت آل فرعون اور فرعونیوں کی طرح ہے. والذین من قبل ان سے پہلے جو لوگ تھے, یعنی کیونکہ اوصاف ان کی مشترک ہے نا, کیسے کفروا بآیات اللہ, کفروا بآیات اللہ, انہوں نے کفر کی اللہ کی آیتوں پر, وہ بھی کافر تھے یہ بھی کافر تھے, وہ بھی ذلیل ہوئے پھر اور یہ بھی ذلیل ہوئے, ان کی تعداد بھی بڑی تھی پھر بھی شکست کھائی, وہ بھی اس وقت مار وارث تھے اپنی سرزمین کے, اور یہ بھی بڑے نامور تھے, عرب پر ان کی حکومت تھی, سب چلی گئی اور ختم ہو گئی, ایسی اور چیزیں. وَنَعْمَةٍ كَانُوا فِيهَا فَاكِهِينَ, سب رہ گئے. كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ, نے کفر کیا اللہ رب العالمین کی آیتوں پر, پیچھے کہا نا اتواصوا بِهِ, بَلْ هُمْ قَوْمٌ, آگے بول کے بات آ رہی پیچھے ہم کر چکے ہیں, بَلْ هُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ, کہ صفت مشترک ان کے درمیان یہ کفر اور طغیان وغیرہ یہ چیزیں ہیں, اس بنا پر پھر ان کا انجام بھی اکثر ایک ہوتا ہے, ان کی باتیں ایک ہوتی ہیں, ان کے اقوال افعال نظریات ایک جیسے ہو جاتے ہیں, چونکہ اعمال اصل میں انسان کی تمام چیزوں کا محور یہ عمل ہے, جس قسم کے عمل ویسے اس کے افکار اقوال نظریات ابتدا انتہا انجام افتتاح یہ سب ایک یہ چیزیں ایک جیسی ہوتی ہیں, چیزیں اعمال پر دار و مدار ہیں, تو جیسے ان کے اعمال تھے ویسے ان کے لہٰذا ان کے عمل بھی پھر ان کا انجام بھی اور سب کچھ انہیں کی طرح ہو رہا ہے. کفروا بآیات اللہ, انہوں نے کفر کیا اللہ رب العالمین کی آیتوں پر, اسی لیے ابو جہل کو بعض ضعیف روایتیں فرعون ہذہ الامہ کہتی ہے نا, معنی اس کا ٹھیک ہے یقیناً, اس اللہ رب العالمین نے امت مسلمہ کی مثال موسیٰ سے دی ہے نا اور ان کی فرعون سے دی ہے, تو اس وقت فرعون انہیں لیڈ کر رہا تھا اور ان کو ابو جہل لیڈ کر رہا تھا. کفروا بآیات اللہ فخذہم اللہ بذنوبہم, اللہ رب العالمین نے پھر پکڑا گناہوں کی وجہ سے, انہیں بھی پکڑا انہیں بھی پکڑا, فخذہم اللہ بذنوبہم ان اللہ, کوئی کہے کہہ سکتا ہے سمجھ سکتا ہے کہ کتنی تعداد تھی ان کی, لیکن وجہ یہ ہے کہ پھر بھی شکست کھائی. ان اللہ قوی شدید العقاب, اللہ کے ہاں کوئی حیثیت نہیں, ان کی فوجیں کچھ نہیں ہے, ان اللہ قوی شدید العقاب, اللہ رب العالمین دشمن کو شکست دیں گے, اگر مسلمان کی طاقت ہوگی تو اللہ ان کے تھرو دیں گے, اگر ان کی طاقت نہ ہو تو خود دیں گے, سمندر میں ڈبو دیں گے, آسمان سے کوئی آفت آ نکلے گی اپنے ہاتھوں ہی تباہ کروا دیں گے, دوسرے کافر کو اٹھا کر اس سے قتل کروا دیں گے, لیکن بچے گا نہیں یہ بندہ. کفر اور طغیان طبیعت میں ہلاکت لکھی گئی ہے, اگر مسلمان کرے گا تو اس کی ہلاکت چھوٹے لیول کی ہوگی, کافر کرے گا بڑے لیول کی ہوگی, کوئی اس ہلاکت سے بچ نہیں سکتا. ان اللہ قوی شدید العقاب, بے شک اللہ رب العالمین جو وہ قوی ہے مضبوط ہے, شدید العقاب سخت سزا دینے والے. بعض دفعہ یہ ہوگا ایک بندہ قوی تو ہوگا سزائے مزائے کسی کو نہیں دیتا یا دے نہیں سکتا, مسائل بڑی پاور ہے اس کی, لیکن بندہ ملتا ہی نہیں ہے کہ اسے ذبح کرے اور ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیں, اور شدید تو یہ ہے لیکن وہ قوی تو ہے لیکن شدید العقاب نہ ہو سکے. اللہ ایسے وہ قوی بھی ہے اور پھر اس کی سزائیں جب وہ دینا چاہیں تو شدید العقاب بڑی پکی دے سکتا ہے اور دیتا ہے. ان اللہ قوی شدید العقاب, کیا حکمت تھی, کیا وجہ تھی کہ یہ اس زمانے کے اتنے بڑے پیر اور اتنی عزتوں والے لوگ جو ہیں ہلاک اور تباہ ہو گئے, کہ اللہ نے ظلم تو نہ کیا, یا ان کی اپنی وجوہات کیا تھی, ان کے اندر کون سی بیماریاں تھیں جس بنا پر یہ ہلاک ہوئے, یا کیا اس کے اندر حکمت ہو سکتی تھی. ہم نے پہلے بات کی تھی کہ قرآن ایک واقعہ ذکر کر کے اس پر پھر سبق بھی ذکر کیا کرتا متعدد, جسے آپ تفریعات مرتب کرتا ہے, کسی چیز بھی سمجھ آتی ہے یہ بھی آتی ہے, یہ چیز ہونی چاہیے یہ نہیں ہونی چاہیے, اندھا یہ ہو, یہ سب معاملات. ذالک, اس لیے بھی ان اللہ, کے بے شک اللہ رب العالمین جو اللہ حکم غیر النعمت, اللہ رب العالمین نہیں ہے بدلنے والے نعمت, کسی نعمت کو, بہت گہری آیت, انعامہ علی قوم, جو اللہ نے کی ہو کسی قوم پر, اللہ نے کوئی قوم کسی قوم پر کوئی نعمت کی ہو اللہ اسے خود نہیں بدلتے, حتی یغیروا ما بانفسہم, یہاں تک کہ وہ خود سے نہ بدل لے اسے, ما یغیروا بانفسہم, جب خود بدل دیں تو رب تعالیٰ, یعنی نعمتیں اللہ نہیں زائل کرتا بلکہ المعاصی تزیل النعم, انسان کے گناہ اس کی نعمتیں زائل کیے کرتے ہیں, اس انسان کے اخلاص کا فرق اس کی نعمتیں ضائع کر دیتا ہے, منہج نبی کا چھوڑنا یہ ضائع کر دیتا ہے, شیطان کی پیروی یہ نعمتوں کو زائل کرتی ہے, نعمتیں اس سے ختم ہوتی ہیں, سلطنتیں حکومتیں پاور طاقت یہ سب کچھ اس بنا پر ہلاک ہوتی ہیں ختم ہوتی ہیں, کہ بندے نے خود اپنے ہاتھوں کی ہوتی ہیں اللہ نہیں کرتے. ذالک بان اللہ لم یک مغیرا,
اللہ رب العالمین بدلنے والے نہیں ہیں کسی نعمت کو جو اس نے کی اور آقا میں کسی قوم پر حتی یغیروا ما بی انفسہم حتی کہ وہ خود ہی بدل دیں جو ان پر نعمت ہوئی تھی خود ہی وہ بدل دیں تو اسی طرح پھر دوسری سائیڈ بھی آپ اس کی لے لیں کہ جس کو ایک سزا مل رہی ہو سزا بھی تب تک اللہ ڈائریکٹلی خود نہیں اٹھائیں گے جب تک اس میں بھی کچھ حرکات نہ ہو کچھ محنت نہ ہو ایک بری صفت کسی انسان میں ہے اللہ بہت کم ہی کسی کو اپنے خاص فضل سے وہ ختم کر دیں نہیں تو بندے نے خود محنت کرنی ہوتی ہے کچھ وہ کرے گا تو اللہ پھر توفیق دیں گے مدد کریں گے خلوص ہوگا دل کے اندر تڑپ ہوگی اگر یہ ختم ہو درد ہوگا پریشانی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس طرح بھی اس کی ختم کر دیں گے لیکن بالکل کچھ نہ ہو اور بس تو یہ کم ہی ہوتا ہے اس طرح اکثر نہیں ہوتا حتی یغیروا ما بانفسہم اس طرح کی نعمتیں خود ہی بندہ بدلا کرتا ہے زائل کر دیتا ہے اسی طرح مصیبتیں بھی اور آزمائشیں بھی اور ایسی چیزیں اور ایسے فتنے بھی اس میں بھی بندے کو اپنی کچھ حرکت کرنی ہوتی ہے وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ بے شک اللہ رب العالمین خوب سننے والے اور خوب جاننے والے ہیں اس لیے اللہ سننے والے ہیں دعائیں کیجئے کہ نعمتیں زائل نہ ہو اسی طرح اعمال اچھے رکھیے کیونکہ اللہ کو نظر آ رہی ہیں پھر نعمتیں زائل نہیں ہوں گی اگر اعمال اچھے ہوں گے اور اسی طرح اور وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ اللہ تعالیٰ خوب سننے والے ہیں ایک بندہ سن سکتا ہے جانتا نہیں ہے تو اگلے بندے کی غلط بات ظلم والی بات سن کے پوری کر دیں نقصان ہے اللہ کو پھر علم بھی ہوتا ہے کہ ٹھیک کہہ رہا ہے یا غلط کہہ رہا ہے کس حد تک بہتر ہے کس حد تک نہیں وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ ایک بندہ جانتا ہے بہت بڑا علیم بہت جاننے والا ہے لیکن اسے علم سن ہی نہیں سکتا کسی کی بات سنی ہی نہیں ہے تو جواب کیا دے گا یا اس کی مشکل رفع کیسے کرے گا اللہ دونوں سنتا جانتا بھی ہے قَدَا بِعَالِ فِرْعَوْنَ پھر فرما فرعون کے حال کی طرح وَالَّذِينَ مِن قَبْلِ مُحُنُ سے پہلے جو لوگ تھے ان کی طرح تھے قَذَّبُوا بِآیَاتِ رَبِّهِمْ نے تکذیب کی اپنے رب کی آیتوں کی فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ یہ وجہ مشترک ہے فَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ دوسرے مقام پر فَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ تمام اقوام جتنے بھی ہلاک ہوئی ہیں گناہ کی وجہ سے ہلاک ہوئی ہے الگ بات کہ نوعیت ہلاک کرنے کی الگ الگ ہوگی فَخَذَهُمُ اللَّهُ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ ہم نے انہیں ہلاک کی اپنے گناہوں کی وجہ سے وَغَرَقْنَا عَلَى فِرْعَوْنَ اور ہم نے غرق کیا فرعونیوں کو وَكُلٌّ كَانُوا ظَالِمِينَ اور یہ تمام ظالم تھے وجہ ظلم تھی فرعونی غرق ہوئے تباہ ہوئے اسی طرح دیگر اقوام جو ہلاک ہوئی وَكُلٌّ كَانُوا ظَالِمِينَ ظلم کے بنا سب سے بڑا ظلم معصیت ہمارے معاشرے میں سوچ یہ ہے کہ ظلم صرف کسی پر کیا جاتا ہے اور یہ سوچ ختم ہو گئی ہے کہ ظلم خود پر بھی ہوتا ہے انسان کا اور اصل یہی ظلم انسان کو ہلاک کرتا ہے گناہ بھی ظلم ہے فحاشی بھی ظلم ہے عریانی بھی ظلم ہے سود خوری بھی ظلم ہے لوگوں کے حقوق تلف کرنا یہ بھی ظلم ہے اسی طرح جو گندگی ہمارے معاشرے میں آگئی ہے جو اصل ظلم ہے اور اللہ فرماتے ہیں اس بنا ہم نے فرعونیوں کو ہلاک کیا تباہ کیا ہاں وہ انسانوں پر ظلم کیا اس معاشرے کو ختم کرنے کا اور وہ بھی بھرپور پایا جا رہا ہے حد سے زیادہ ہے اس معاشرے میں یہ سب ختم حق کرنے ہوں گے اگر ہم نے ایک مثالی معاشرہ تشکیل دینا ہے اس کی اصلاح کرنی ہے بلکہ آپ کہیں اگر ہم نے بچنا ہے مجھے نہیں لگ رہا کہ یہی حالت رہی کہ ہماری عمر جو ہے 20 سال سے زیادہ ہو سکے گی یا 30 سال سے حد درجہ یہ خوش فہمی ہے کہ جی ہم بقا کے لیے پیدا ہوئے ہم قائم رہنے کے لیے پیدا ہوئے اللہ کے نام پر بنا ہے یہ ہوگا نہیں یہ خوش فہمی ہے جو حالات ہمارے چل رہے ہیں اگر ایسے ہی رہے نہیں یعنی میں اعلیٰ بصیرہ کہہ رہا ہوں ہم 20-30 سالوں سے زیادہ نہیں چل سکیں گے 100 سال ہماری زندگی نہیں پوری ہو سکے گی نہیں تو آپ انتظار کریں حالات کا اللہ کرے کوئی ایسے معاملات ہمارے ہو جائیں کہ ہم دین سے جڑ جائیں اور توبہ اللہ جمعیہ کے تحت اپنی اصلاح کر لیں تو سب معاملات خود ٹھیک بھی ہو جائیں گے معیشت کے مسائل نہیں رہیں گے امن کے نہیں رہیں گے اور یہ خون ریزیاں نہیں رہے گی خانہ جنگیاں نہیں رہے گی معاملات وہ بھی اللہ سیدھے کر دے گا اور ہم بھی بچ جائیں گے نہیں تو ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کوئی چارہ نہیں ہے یہ سن لیجئے اس وقت اگر دنیا کے سارے وسائل ساری دنیا خود سے ختم کر دے اور ہمیں دے دے دنیا کی تمام دولت ہمیں مل جائے جو کچھ ان کے پاس ہے بشمول امریکہ وغیرہ وغیرہ کے جتنی سپر طاقتیں سارا اپنا سرمایہ اٹھا کے ہمیں دے دے اور تمام اسلامی اور غیر اسلامی ممالک کی فوجیں اٹھا کے ہمارے حوالے کر دے اور جو کچھ ہو سکتا ہمیں مل جائے
اگر حالت یہی ہے واللہ العظیم بچنا ہمارا ناممکن ہے، نہیں بچ سکتے اس وقت. فقط دیکھیں جس جو بیماری جس وجہ سے آئی ہوتی ہے اس بیماری اس وجہ کا علاج کیا جاتا ہے، اس ان جراثیموں کو ختم کیا جاتا ہے. اب جراثیم ایک ہو آپ اس کے لیے دوائیاں دوسری استعمال کر رہے ہیں، جراثیم ایک ہو ٹیکے دوسرے لگ رہے ہیں، تو اس سے تو مسائل بنیں گے نہ کہ وہ بیماری حل ہوگی. اس وقت ہمارا مسئلہ اللہ سے دوری کا ہے، اللہ کو دھوکہ دینے کا ہے. یعنی سراسر دھوکے پر ہماری بنیاد، اللہ کا نام لیا اور پھر اللہ کے نام کو غلط استعمال کیا اور پھر اللہ کی بغاوتیں شروع کی اور جو تھا اس سے زیادہ ہم نے کیا. اور یعنی یہ منافقت والی زندگی ہے، منافقت کا انداز ہے کہ آپ اللہ سے کہتے ہیں کچھ ہے کرتے کچھ ہے. وعدہ یہ تھا کہ اللہ تو دے گا، تیری بندگی ہم کریں گے، تیرے دین کو لاگو کریں گے، یہ ہوگا. اور پھر ہم دھوکہ دے گئے اللہ کو، تو کیا 25 سال 50 سال 75 سال کب تک یہ چلتا رہے گا؟ اللہ تعالیٰ ٹھیک رحیم و کریم اور شفیق ہیں، بیوقوف نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے اسی طرح ظلم کو برداشت کرنے والے نہیں ہیں، اسی طرح سزا کے مستحق کو سزا سے یعنی جب بہت زیادہ حد سے گزر جائے چھوڑنے والے رب تعالیٰ نہیں ہیں، ضرور ذلیل کیا کرتے ہیں. تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ وہ کل ان کانوا ظالمین، یہ ظالم تھے، ظلم نے انہیں ہلاک کیا تباہ کیا، یہ نہیں بچ رہے اور نہیں بچیں گے. تو جس قوم میں بھی یہ ہے اس لیے فرمایا وہ کل ان کانوا ظالمین، جس قوم میں یاد رکھیں نا کہیں صدیوں بعد کی بات امت محمدیہ کی لائی جا رہی ہے اور اس کا موازنہ فرعونیوں سے کیا جا رہا اور کہا جا رہا ہے کہ جس وہ کیوں ہلاک ہوئے یہ وجوہات تھی اور یہ کیوں ہلاک ہوئے یہ وجوہات تھی. اور ہمارے درمیان ہمارے اور بدریوں یا بدر کی جنگ کے درمیان جو ہے بہت کم فاصلہ ہے، اس سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور فرعون کے درمیان تھا، بہت زیادہ. لیکن وہاں اگر میچنگ ہو سکتی ہے تو یہاں نہیں ہوگی، بالکل ہوگی اور قیامت تک یہ ہوتی رہے گی. اللہ کی نظر انسان کے اعمال پر ہوتی ہے، نہ کہ نام شام اور ایسی اور چیزیں یا ظاہری طاقتیں. یہ تو دنیا کے لوگ ہیں جو کسی کی ظاہری طاقت دے کر ڈر جاتے ہیں، عدل نہیں کرتے، انصاف نہیں کرتے، بدلے چھوڑ دیتے ہیں، ایسی اور چیزیں ہوتی ہیں. اللہ ایسے نہیں ہیں، انسانوں کی طاقتیں ہوں گی کیا؟ اللہ نے وہ لوگ ہلاک کیے جو قسمیں کھایا کرتے تھے، مالکم من زوال، ہمیں تو زوال ہے ہی نہیں. وکل ان کانوا ظالمین، ان شر الدواب، ان شر الدواب، بے شک بدترین چوپایوں میں سے انسان. تو کیا جتنے بھی اس دنیا میں رہ رہے ہیں چلنے والے پھرنے والے حتیٰ کہ جانور، ان سب میں سے بدتر انسان جو ہے عند اللہ، اللہ کے الذین کفروا، جنہوں نے کفر کیا، فہم لا یؤمنون، اور ایمان نہیں لاتے، کفر کیا اور ایمان نہیں لا رہے. یہ اللہ کے ہاں بدترین لوگ ہیں، کافر ایمان سے محروم. الذین عاہدت منہم، یہ آیتیں عام بھی ہیں لیکن خصوصاً بنو قرظہ وغیرہ کے متعلق نازل ہوئی ہیں. ان شر الدواب، اسے بخاری کے 46 حدیث میں عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اس سے مراد نہم نفر من بنی عبد الدار، بنی الدار کے کچھ لوگ تھے ان کے بارے میں، لیکن حکم اس کا عام ہے. اور پیچھے برائی کی قباحت یہاں مزید بیان ہو رہی ہے. الذین وعدہم ثم ينقضون عهدهم، پھر وہ توڑ دیتے ہیں اپنے وعدوں کو، وعدہ کرتے ہیں پھر توڑ دیتے ہیں، اللہ سے وعدہ، رسول سے وعدہ توڑ دیا، فی کل مرۃ، ہر دفعہ، هم لا يتقون، اور بچتے بھی نہیں ہیں گناہوں سے بھی، اسی طرح یہ معاہدے کے توڑنے سے بھی، هم لا يتقون، یہ بھی گناہ ہے نا، تو گناہوں سے نہیں بچتے، تقوی نہیں اختیار کرتے. لوگوں میں سے بدترین اس میں کفر اور ایمان کا نہ ہونا اور پھر وعدوں کو توڑنے والا بندہ، یہ بدترین ہے. الذین آمنوا ثم ينقضون عهدهم فی کل مرۃ وهم لا يتقون فإما تثقفنهم فی الحرب، یہ دراصل کافر سے جنگ کی وجہ بتائی جا رہی ہے. کیوں جنگ؟ تو پہلے اس کی وجہ بتائی ہے کہ یہ انسان، یہ جانور تو کیا، یہ ان سے بھی بدتر ہیں. یہ طبقہ تو جانور ذبح کیے جاتے ہیں، جانور مارے جاتے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے کیے جاتے ہیں، تو یہ ان سے بدتر طبقہ ہیں. جس وقت اللہ کا باغی ہے، اللہ کو آنکھیں دکھا رہا ہے، ایک گدھا اور اسی طرح ایک خنزیر اپنی خوراک تلاش کرتا ہے اور زندگی جی رہا ہے، وہ اللہ سے جنگیں نہیں لڑتا، اللہ کے دین کے لیے پرابلم نہیں کھڑی کرتا، کبھی کسی خنزیر کے ٹولے نے اٹھ کر کوئی احتجاج کیا ہو اسلام کے خلاف، یا بندوق اٹھایا ہو، حملے کیے ہوں، نہ کسی
نے کی ہیں اور نہ کوئی خنزیر کرتا ہے اور یہ لوگ جو ہیں یہ کام کرنے نکلے ہیں تو اس لیے ان شر الدواب عند اللہ الذین بدترین لوگ ہیں تو اس لیے فإما تثقفنهم في الحرب اعمال پر اللہ کی نظر ہوتی فإما تثقفنهم في انسان بہت اعلیٰ ہے اگر اس میں ایمان اور تقوی مخلوقات میں سے افضل مخلوق اور اگر اس میں یہ ایمان نہیں ہے اللہ کی بغاوت وغیرہ وغیرہ ہیں تو ثم رددنا اسفل السافلین پھر بدترین ہے مخلوقات میں سے پھر ان شر الدواب عند اللہ ہے فإما تثقفنهم في الحرب بس اگر آپ انہیں پائیں انہیں ملے في الحرب جنگ میں جب اسے جنگ ہو تمہاری رحم نہیں کرنا پھر ان پر صحیح خوب مار مارنی ہے کیسے فشرد بهم من خلفهم ایسی مارو کہ فشرد آپ بگائیں ان کے ذریعے من خلفهم جو پیچھے ان کو ایسا ماریں وہ پچھلوں کے لیے عبرت بنے اور وہ دیکھ کے ہی بھاگ جائیں آئندہ ان کی نسلوں کو یاد رہیں من خلفهم میں جو پیچھے بیٹھے ہیں وہ بھی مراد ہیں جو پچھلی نسلیں بھی مراد ہیں جو اس کے پیچھے بیٹھے ہیں جو ان کے حریف ہیں وہ بھی مراد جو بھی پیچھے ہیں ان کو پھر یہ ہمت نہ ہو کہ یہ کام یہ کر سکیں فشرد بھی جیسے ہم کہتے ہیں کہ سبق سکھاؤ ان کو فشرد بھی من خلفهم بگا دیں ان کے ذریعے وہ جو ان کے پیچھے ہیں کہ نسلوں کو یاد رہیں لعلهم يذكرون تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں اندر پھر یہ سیدھے رہیں گے اور احتیاط کریں گے اسلام کے خلاف اٹھنے کا نام نہیں لیں گے لعلهم يذكرون میں نے کہا تھا اللہ کا سبق نرمی کی جگہ حد درجہ نرمی کا اور سختی کی جگہ حد درجہ سختی کا ہے یہ ہمیں بھی سیکھنا ہوگا وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً وَإِمَّا تَخَافَنَّ اور اگر آپ کو خوف ہو کسی قوم سے خیانت کرے کا ایک قوم سے آپ کا معاہدہ ہے اور پھر اس کے بعد ڈر لگا کہ یار یہ معاہدے کے دوران پھر گڑبڑ کر جائیں گے تو فَنْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَىٰ سَوَاءٍ ان کی طرف پھینک دے یعنی پیغام دے دیں عَلَىٰ سَوَاءٍ برابری پر یعنی ان کے عہد برابری کے ساتھ ان کی طرف پھینک دے ان کو بتا دیں یعنی پہلے ہی بتا دیجئے کہ ہمارا معاہدہ جو ہے ختم معاہدہ اسے بتا انہیں بتا دیں کہ ختم پھر اس کے بعد جو آپ کو سمجھ آتی ہے جنگ شنگ وہ کر لیں یعنی معاہدہ ہے آپ کا مثلا اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ قوم جو ہے معاہدے میں گڑبڑ کرنے لگی ہے معاہدے کے نام پر مجھے نقصان دے گی یہ قوم اسی طرح زہر دے گی تو اس وقت معاہدہ جو ہے بس توڑ دیں بتا دیں انہیں پہلے کہ معاہدہ ہمارا ختم یہ نہ ہو کہ جی بس آرام سے بیٹھے ہوئے کہ جی معاہدہ جی معاہدہ اسی دوران پھر اپنے اپنا صفائی بھی کروا دیں یہ نہیں کرنا فَنْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَىٰ سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ بے شک اللہ رب العالمین جو محبت نہیں فرماتے ہیں خیانت کرنے والوں سے یعنی کہ یہ نہ ہو کہ آپ ان کو بتائے بغیر ان پر چڑھائی کر دیں ان پر حملہ کر دیں تو یہ خیانت آپ کی ہوگی اس لیے ان اللہ لا يحب الخائنین تو فَنْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَىٰ سَوَاءٍ اسی طرح اگر وہ خیانت کرتے ہیں یعنی معاہدے کے دوران حملہ کر دیا یا جس چیز کا خطرہ تھا وہ کر دیا تو اس میں ان اللہ لا يحب الخائنین اس لیے اللہ ان کو پسند نہیں کرتے یہ خائن ہے تو اپنا معاہدہ جو ہے وہ توڑ سکتے ہیں توڑ دیں ہاں ان کو اطلاع کر دیں سنن ابو داؤد کی 25 اور اسی طرح 59 نمبر حدیث اس آیت کے متعلق کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عظیم مجاہد تھے اور بڑی عظیم جنگیں لڑی ہیں اس لیے لوگوں کو تکلیف بھی زیادہ ہے اور بڑے عظیم جرنیل تھے انہوں نے کچھ معاہدے کیے تھے رومیوں سے انگریزوں سے پھر جو ہے یہ معاہدے کے دن قریب تھے ختم ہونے کو اس سے پہلے جنگ کو لشکر کو لے کر نکلے چلے جب وہاں تک پہنچیں گے دن پورے ہو چکے ہوں گے اس کے بعد جو ہے پھر ہم ان پر چڑھائی کر دیں گے یعنی خیانت کا ارادہ نہیں تھا وقت قریب ہے نکل پڑے ہیں کہ چلے وہاں پہنچیں گے تو معاہدہ پورا ہو جائے گا پھر ان سے لڑیں گے اس کا انتظار کرتے رہے ہیں پہلے تو جب یہ بات عمر بن عبس رضی اللہ عنہ کو پہنچی تو وہاں وہ پہنچے اور انہوں نے کہا کہ وفاء لا غدر کہ یہ بالکل خیانت ہے خیانت اور دھوکہ نہیں ہوگا اور اس پورا معاہدے کی پاسداری کی جائے گی پوری کے پوری اور ان سے پھر فرمایا کہ وہ اما تخافن من قوم خیانتا فانبذ الیہم علی سواء یہ حکم رب تعالیٰ کا لہٰذا آپ ان کو بتا دیں کہ ہمارا معاہدہ ختم ہے اور اس کے بعد پھر جنگ کی تیاری کریں جب تک معاہدہ ختم نہیں ہوا جنگ کی تیاری آپ نہیں کر سکتے پھر صحابہ جو تھے قرآن حدیث کے ماننے والے اور محب سنت رسول اللہ اور محب قرآن تھے تو اس لیے پھر انہوں نے اپنے اس ارادے کو اس انداز سے ترک کر دیا اور ختم کر دیا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا اب کافروں کو بھی کہا جا رہا ہے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا خیال نہ کریں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا سَبَقُوا کہ آگے بڑھ جائیں گے ان کے تدبیریں بڑی تیز ہیں اللہ اور رسول سے آگے بڑھ جائیں گے اِنَّهُمْ لَا يَعْجِزُونَ بے شک یہ عاجز نہیں کر سکتے جو مرضی یہ کر لے یہ عاجز نہیں کر سکتے اللہ کو عاجز کر لے اللہ کے دین کو عاجز کر لے مقابلہ کر کے اِنَّهُمْ لَا يَعْجِزُونَ
اسی طرح یہ معنی بھی ہم نے پیچھے کیا کہ یہ باغیں اللہ سے اور اللہ کو عاجز کر دیں، اللہ ان کے پیچھے نہ کر سکے، نہیں ہو سکتا، انہم لا یعجزون، اسی طرح آگے بڑھ کر کسی طرح سے عاجز نہیں کر سکتا، نہ پیچھے رہ کر، نہ آگے نکل کر، نہ مقابلہ کر، انہم لا یعجزون، عاجز نہیں کر سکتے. یعنی کافروں کو ٹوٹلی یہ کہا جا رہا ہے کہ جتنے بھی کافر ہیں ذہن سے بات نکال لیں کہ ان کی طاقتیں، سلطنتیں، وسائل، پیسہ، حربیں، افکار، ہوشیاریاں، تعلیم وغیرہ وغیرہ کہ ان کو نجات دلا سکیں گے، نہیں، یہ ان ایٹموں کے رکھتے ہوئے بھی تباہ ہوں گے اور اسلام کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، ذلیل ہوں گے، خوار ہوں گے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَا يَعْجِزُونَ، کہ بے شک یہ عاجز نہیں کر سکتے. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، پہلے کافروں کو کہہ دیا، لہٰذا مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ تم پھر خوش فہمی میں نہیں رہنا کہ بس یہ ٹھیک ہے، یہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اللہ نے وعدہ کر دیا ہے کہ یہ کچھ نہیں کر سکتے، عاجز نہیں ہوں گے، تو تم آرام سے بیٹھ جاؤ، نہیں جو تمہارا کام ہے وہ تم کرو گے، جو اللہ کا ہے وہ اللہ کریں گے. تمہارا کام جہاد، جہاد کی بہترین تیاری، دشمن کی بہترین تیاری، اس کے بعد پھر اللہ پر نتیجہ چھوڑنا ہے. تو وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا، پھر یہ بات ہوگی اللہ کی ان سے، اور یہ ہے انہم لا یعجزون. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، تم تیار رکھو ان کے لیے جتنی تمہاری طاقت، مَّا اسْتَطَعْتُم، جتنی تمہاری طاقت ہے، اسلحے کے میدان میں، نفری کے میدان میں، معیشت کے میدان میں، جس قدر تمہاری تیاری جس میدان میں ہو سکتی ہے، مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اور جتنی تمہاری طاقت ہو، حتیٰ کہ سب سے بڑی قوت پھر ایمان بھی ہے نا، قوم کی تربیت اتنی ایمان والی کرنی ہے، اعلیٰ توکل ہو، اعلیٰ ایمان ہو، اور اللہ سے مضبوط تعلق ہو ان کا، یہ مستطاعت من قوة میں سب داخل ہیں، لیکن خصوصی طور پر یہ اسلحے کی طاقت، اور پھر اسلحے کی طاقت میں خصوصاً اس طرح صحیح مسلم کی 1917 نمبر حدیث بتاتی ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا، الا ان القوة الرمی، تین مرتبہ فرمایا تھا کہ لوگوں اصل طاقت جو ہے یعنی اسلحے کے میدان میں وہ پھینکنا ہے، الرمی، رمی کا تیراندازی معنی کیا تھا، لیکن یہاں اس کا جو اپنا اصل معنی ہے وہ تھا پھینکنا، الرمی، یہ اصل طاقت جو ہے پھینکنا ہے. بڑا کماری جملہ نبی علیہ السلام نے لایا ہے، کیونکہ کہتے تو جوامع الکلم ہے، نبی علیہ السلام کو وسیع اور فصاحت اور بلاغت والا کلام دیا گیا تھا. رمی کا معنی پھینکنا، اس کے اندر تیر آ گیا، اس کے اندر پسٹل کی گولی آ گئی، کلاشنکوف کی آ گئی، راکٹ کی آ گئی، حتیٰ کہ ٹینک کے گولے آ گئے، اس کے اندر مزائل آ گئے، اس کے اندر ایٹم آ گیا. الا ان القوۃ الرمی، اصل طاقت جو ہے یہ پھینکنا ہے، کیونکہ اس میدان میں زیادہ تم کوشش کرو. اب بھی آپ دیکھ لیں، دنیا میں سپریم طاقت وہ جس کے پاس ایٹم ہو، اور پھر جتنے زیادہ ایٹم اس قدر وہ سپریم، یہ ہے. باقی اگرچہ بڑے وسائل ہوں، لیکن اگر یہ وسیلہ اور یہ چیز کسی کے پاس نہ آئیں تو اس سے لوگ ڈرتے نہیں ہیں اور وہ روب نہیں رہتا، اسی طرح اس کی وہ حیثیت اور حالت نہیں ہوتی. ایٹمی طاقت ایک طاقت ہے جس کو دنیا جانتی اور مانتی ہے، ڈرتی ہے اس سے. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، لیکن اگر یہ صرف یہی ہو اور ایمان نہ ہو، لکھ لیجئے وہ اقوام نہیں رہ سکتی تو ایمان سے خالی ہو. ایمان پر بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، امت کی تربیت کی ضرورت ہے. اسی بنا میں نے کہا کہ قوت میں یہ بھی داخل کہ بہترین ایمانی معاشرہ تشکیل دیں، پاک صاف معاشرہ ہو، گناہوں سے بچنے والا ہو، اللہ سے گہرا تعلق رکھنے والا ہو. پھر بھلے اگر یہ طاقت نہیں بھی ہے ظاہری، یہ طاقتیں وسائل نہیں بھی ہیں، تو تب بھی وہ معاشرہ چل جاتا ہے، اللہ بچا رہتا ہے. یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایمان اگر ہے تو ان طاقتوں کے بغیر بھی اللہ بندے کو بچا لیتے ہیں، چل جاتا ہے معاشرہ. کتنے معاشرے چل رہے ہیں اور ہم سے اچھے چل رہے ہیں، اور اگر یہ ہے اور ایمان نہیں ہے، پھر بچنا ناممکن ہے اور پھر چلنا ناممکن ہے اور مشکل ہے. امر ربات الخیر، جتنی تمہاری طاقت ہو، مسطات من قوت کی، امر ربات الخیل. اچھا، نبی علیہ السلام کی یہ جو تفسیر ہے نا کہ اللہ ان القوت الرمی، اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ صرف یہی ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم طاقت کی ایک اہم جز بتا رہے ہیں، ایک اہم مثال دے رہے ہیں کہ یہ اصل ہے، نہ کہ صرف یہی مراد ہے. بات کو سمجھنا، اس لیے اللہ نے اس کو مطلق اور جنرل اوپن ذکر کی ہے نا، تاکہ ہر طرف یہ چیز چلی جائے. پھر نبی علیہ السلام نے ایک بڑی قسم بتائی ہے اس کی، ایک بڑی قسم اس کی یہ ہے، امر ربات الخیل، اسی طرح قوت بھی ہو، امر ربات الخیل، عورت بندھے ہوئے گھوڑے، یعنی تیار گھوڑے بھی ہوں. اب اس سے آپ کی گاڑیاں، اسی طرح ٹینک، یہ سب اس میں داخل ہو جائیں گے، حتیٰ کہ جہاز بھی سواری تھی اس زمانے کی، ایک سواری ہے نا، تو یہ جہاز اور ایسی اور چیزیں، ڈرون تک اور بی 52 تک. امر ربات الخیل،
ترہبون بی عدو اللہ، اس لیے بعض اوقات اگر جنگ نہیں بھی ہے پھر بھی یہ کام کرنا، وجہ وہ یہ کہ روب روب کے بغیر ایک کافروں کو اللہ اور رسول ان کی تو سمجھ نہیں آتی، کتاب اور سنت سے کوئی واسطہ نہیں ہے، ان کو یہ چیزیں نظر آتی ہیں نا، ان کو یہ چیزیں ڈراتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بندے کو کسی نے پکڑا، اگر اللہ کا واسطہ چھوڑ دو، رسول کا مجاہد تھا، رسول کا واسطہ چھوڑ دو، اگلا کہتا نہیں چھوڑنا، پھر یہاں سے پسٹل نکال رہا ہے دکھایا، خود ہی وہ چھوڑ کے بھاگ گئے۔ تو یہ لوگ جو ہیں اسی چیز سے ڈرتے ہیں، یہ کافر جو ہیں ان کو اللہ کا خوف نہیں ہے، ان کو ان چیزوں کا خوف ہے، یہ ظاہر پرست مادہ پرست ہیں۔ وآخرین من رباط الخیل تربون بی عدو اللہ وعدوکم، تو اس کے ذریعے ڈراؤ گے اللہ کے دشمنوں کو، اور صرف اللہ کے دشمن نہیں بلکہ اللہ اور بندے کی دوستی ہے نا، دونوں کا دوست بھی ایک ہے اور دشمن بھی ایک ہے، اور یہی اصل ایمان ہے کہ بندے اور اللہ کے دوست اور ان کے دشمن جو ہیں وہ ایک ہو جائیں۔ عدو اللہ وعدوکم، تو اپنے دوستوں دشمنوں کو اور اللہ کے دشمنوں کو اس کے ذریعے ڈراؤ گے۔ حدیث نے بھی کہا نا کہ یہ دو بندے جو ہیں فتنوں سے محفوظ ہوں گے، ایک وہ جو بس قرب قیامت گھوڑے کی پشت پر سوار، سی بخاری والے کی روایت، گھوڑے کی پشت پر سوار ہے اور اللہ کے دشمنوں کو ڈراتا دھمکاتا ہے، ان کا پیچھے ہی وہ کر رہا ہے، یعنی جہاد والا قرب قیامت فتنوں سے، تمام دجالی فتنوں سے محفوظ ہوگا، اور دوسرا وہ جو اپنی بکریاں لے کر بس اللہ کی بندگی کو نکل جائے اور دنیا کو چھوڑ چھڑا لے اور ایسی زندگی اختیار کر لیں، یہ محفوظ ہوگا، اس کے علاوہ سارا عالم ہی ان فتنوں میں مبتلا ہوگا۔ ترہبون بی عدو اللہ وعدوکم، تم ڈراؤ گے، روب داب رکھو گے اپنا اللہ کے دشمنوں پر بھی اور اپنے دشمنوں پر بھی۔ وآخرین من دونہم، اس کے بہت سارے فائدے ہوں گے، بعض دشمن تو تمہیں نظر آتے ہیں بعض نہیں نظر آتے نا، تو بھی مرعوب ہو جائیں گے، اسی طرح سامنے کے دشمنوں جو پیچھے بیٹھے ہیں وہ دشمن بھی، وآخرین من دونہم، جو اس کے علاوہ ہیں وہ بھی، یعنی وہ بھی پھر ڈر جائیں گے۔ دیکھیں ہر دشمن بندے کو نہیں نظر آتا، حتیٰ کہ ہر بندہ ہر دشمن کافر نہیں ہوتا، بعض اوقات کافروں کے ساتھ منافقت بھی چھپی ہوتی ہے، منافق بھی چھپے ہوتے ہیں، تو بھی روب داب ہو جائیں گے، بعض دفعہ حاسدین ہوتے ہیں وہ بھی ڈر جائیں گے، میری نگاہیں جتنی بھی ہیں وہ تمام جھک جائیں گی۔ وآخرین من دونہم، اور اس کے علاوہ جو ہیں جو دوسروں سے تعلق رکھتے ہیں وہ بھی پھر ڈر جائیں گے، گھبرا جائیں گے، یہ نہیں کریں گے۔ اب اگر مسلمانوں کا واسطہ قریشیوں سے، یا کہیے کہ مکہ کے لوگوں سے تھا شروع میں، تو جب ان کی اچھی تیاری کر دی تو آس پاس کے جو کافر وغیرہ ہیں وہ بھی ڈر جائیں گے۔ پھر بدر کے بعد آپ دیکھ لیں، اس کی فتح کے بعد جتنی بھی اٹھی ہوئی آنکھیں تھیں ساری جھک گئی ہیں اور معاملات بدل گئے ہیں، دنیا کی مسلمانوں کی حیثیت اوپر آ گئی۔ وآخرین من دونہم، اللہ فرماتے لا تعلم، آپ انہیں نہیں جانتے، بہت سارے دشمن ہیں جنہیں اللہ جانتا آپ نہیں جانتے، بس آپ کو بتا دیا کہ آپ تیاری رکھیں، ان کو اللہ مغلوب کر دے گا، ڈرا دے گا، اللہ عالم، اللہ انہیں جانتا ہے آپ نہیں جانتے۔ وما تنفقوا من شيء، اب ظاہر ہے کہ جب اسلحے بنانے ہیں، دشمن کی تیاری کرنی ہے وغیرہ وغیرہ، اس میں پیسے لگنے ہیں، اور وہ زمانہ تھا بھی ایسے کہ ہر بندہ مجاہد تھا، ہر بندہ فوجی تھا، پیسے اپنے لگانے ہوتے تھے انسان نے۔ دعوت و تبلیغ، اسلام کی سربلندی کے دو بڑے راستے ہیں، ایک دعوت و تبلیغ ہے اور ایک جہاد فی سبیل اللہ ہے، اور دونوں کو پیسے چاہیے، دونوں پر انفاق، اس لیے اللہ تعالیٰ بار بار لاتے ہیں۔ تو وما تنفقوا من شيء فی سبیل اللہ، تم جو بھی خرچ کرو گے فی سبیل اللہ، رب العالمین کے راستے میں، فی سبیل اللہ عام لیکن خصوصاً جہاد میں، فی سبیل اللہ، وہ فعلے کو تمہیں پورا پورا دیا جائے گا۔ وانتم لا تظلمون، اور تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا، وانتم لا تظلمون، تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ وما تنفقوا من شيء فی سبیل اللہ یوفى الیکم وانتم لا تظلمون، اور جو بھی تم خرچ کرو اللہ رب العالمین کے راستے میں تمہیں پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ وانتم لا تظلمون، تم پر ظلم بھی نہیں کیا جا سکے گا اور نہیں کیا جائے گا، اللہ کے راستے میں جو خرچ کرو کہ اللہ پورا پورا بدلہ دے گا۔ پیچھے تفصیل گزر چکا ہے، مثل الذین ينفقون فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ الی آخر الآیات۔ وانتم لا تظلمون، اور تم پر ظلم بھی نہیں کیا جائے گا۔ وان جنحوا للسلم، اور اگر تم جھک جاؤ، یہ پھر ضرورت ہے، بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ صلح کی ضرورت پیش آ جاتی ہے، دشمن ہے، دشمن ہے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت میرا اس سے لڑنا میرے حق میں بہتر نہیں ہے، کچھ لیٹ کر لیا جائے، کچھ تیاری کر لی جائے، تو بالکل اس کی اجازت ہے۔ یا اسی طرح دشمن ایک سے زیادہ ہو گئے ہیں، اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، یہ ہمیں بھی سمجھنا ہوگا، ہم جب اللہ اور رسول کے لیے کچھ کرنے کی سوچتے ہیں، بیریتیوں کا مقابلہ اگر کرنا ہے تو ساروں سے شروع کر دیتے ہیں،
کافروں کا کرنا ساروں سے شروع کر دیتے ہیں. اللہ اور رسول کا منج یہ ہے کہ جو سمجھ بتایا اور سمجھایا کہ انسان کمزور ہے. نبی اسلام کو آپ دیکھ لیں, اس سے ان سے سمجھیے, جب وہ آئے ہیں مدینہ تو انہوں نے ایک ایک کر کے دشمنوں کو الگ الگ کر کے مارا ہے, ایسا مقابلہ کیا. مدینہ آئے, یہاں یہودیوں سے معاہدے کر لیے کہ جی ہمارے اس میں معاہدے ہیں, جو بندہ بھی یہاں چڑھائی کرے گا مل کر مقابلہ کریں گے. اب ڈبل ڈبل فائدے, ایک فائدہ ہے کہ یہود سے محفوظ ہو گئے, دوسرا یہ کہ اگر کل کافر آ کر یہاں پابند ہوں گے ہمارے ساتھ, اسی طرح اور فائدے, ان سے معاہدہ ہو گیا, راستے باقی جو ہیں وہ صاف ہو گئے. تو انہوں نے سراسر اپنی ساری توجہ جو ہے وہ کفار مکہ پر لگائی ہے اور ان کے خلاف, چونکہ بڑا دشمن اصلی وہی تھا نا, حتیٰ کہ کرتے کرتے پھر ایک زمانہ آیا بدر شدر اور ان کو شکست دے دی, ذلیل کر دیا, حملے جو گئے اور نہ رہے اور ختم ایک لحاظ سے, اور شکست خوردہ ہو گئے اور جھک گئے, تسلیم ہو گئے, وہ خطرات ٹل گئے ان کے, روب داب کے اندر خوف کے اندر آ گئے, پھر اٹھے پھر غطفان کے قبائل سے. اچھا, ان سے پہلے غطفان کے قبائل سے بھی صلح تھی, ان سے جنگ لڑی ہے, ان کو تھوڑا زیر کی ہے, اس کے بعد پھر اپنے مدینہ آ کر ان لوگوں کو سیدھا کیا ہے, یہ طریقہ تھا. پھر جب یہاں سے مکمل امن مل گیا, یہاں کے آس پاس کے ماحول پر تسلط آ گیا اور حکومت قائم ہو گئی, تو پھر بھیجے اور حتیٰ کہ جنگیں شروع کر دی اور روم وغیرہ تک بعد. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اسی منج پر قائم تھے, ان کے تربیت یافتہ تھے, انہوں نے پھر مزید یہ جھنڈا آگے بڑھایا, روم کی طرف گئے اور ایران کی طرف گئے اور کسرا وغیرہ طاقتیں زیر کی, حتیٰ کہ اندلس تک اور خراسان تک کے علاقوں نے پھر اس انداز سے فتح کی. یہ وہ طریقہ جو اللہ اور رسول نے دی. ہم ایک وقت میں نا وہاں بھی منہ مارا, یہاں بھی مارا, وہاں بھی ٹھس ٹھس, اور یہاں اس سے پھر مسائل بنتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جو, حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا توکل ہم سے ہزاروں درجے اوپر تھا, ان کی صلاحیتیں ہم سے بہت زیادہ تھیں, ان کی فوج ہم سے کئی ایمانی اور علمی اور ہر لحاظ سے اونچی تھی. یہ جو کیا دراصل ہم پر رحم کرتے ہوئے ہمیں سے یہ سمجھایا ہے کہ تم نہیں کر سکو گے, تم اس انداز سے کرو گے. بات آئے گی انشاءاللہ اگلی آیتوں میں کہ اللہ تعالیٰ کس قدر چیزوں کا خیال رکھتے ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں رب تعالیٰ نے ہر ایک چیز بیان کی ہے. یہ طریقہ ہے, بیک وقت سارے کافروں کو چھیڑنا, ہر بل کے اندر ہاتھ دینا, اس سے مسائل بنتے ہیں بندے کے لیے, بندہ پھر خود نہیں برداشت کر سکتا. اس کے لیے مسائل اللہ کے لیے تو نہیں ہوں گے, آپ کے لیے ہوں گے. اس کو سمجھیے, بہت بڑی بات ہے جو اللہ اور رسول نے ہمیں سمجھائی ہے. تو اس لیے اب بعض سے صلح ہو گئی اور بعض کے خلاف جنگ, تو یہ بھی جائز. وہ ان جنا ہو, لیکن یہ صلح جائز ہے, لیکن یہاں آیت بتائے گی کہ صلح ایسی نہ ہو کہ آپ بھیک مانگ رہے ہوں, آئے معاہدے کرتے ہیں, جنگ کی بری چیز ہے. نہ, صلح جو ہے وہ وہی چیز برقرار رہے کہ آپ اپنا روح برقرار رکھیں گے, اپنی حیثیت بڑھا کر پیش کریں گے, جھکیں گے نہیں, ذلیل نہیں ہوں گے. ایسی صلح تو پھر آپ کو خراب کرے گی جس میں آپ بھیک مانگیں گے ان سے مذاکرات وغیرہ کی. وہ ان جناح السلم, اس لیے فرمایا وہ ان جناح, اگر وہ جھک جائیں, تم نہیں وہ جھک جائیں, مطلق طور پر کیا یہ کہ جنگ کی اور کچھ مارا اب وہ سیدھے ہو گئے اور صلح کرنے لگ گئے, تو یہ بھی اس کے اندر داخل ہے, تو پھر وہ صلح کی جا سکتی ہے. وہ ان جناح السلم, اگر وہ جھک جائیں للسلم, صلح کے لیے, اگر وہ صلح کو تیار ہو جائے, فجنح لہا, تو پھر آپ بھی تیار ہوں, پھر آپ کر سکتے ہیں, اس کی پابندی نہیں ہے. پھر یہ کہ بھائی یہ نہ ہو کہ یہ صلح کر کے گڑبڑ کر جائیں, تو وہ توکل علی اللہ, اللہ پر توکل کیجئے, وہ توکل علی اللہ. اسی طرح اگر وہ صلح کر نہیں تیار ہوتے, پھر ظاہر نہیں جھکنا, پھر وہ توکل علی اللہ ہے, وہ توکل علی اللہ. اب یہاں دیکھیے, صلح کر کے وہ توکل علی اللہ, یہ نہیں کہا کہ صلح نہیں کرنی, اگر وہ صلح کے لیے جھک بھی رہے ہیں صلح نہیں کرنی, بلکہ وہ توکل علی اللہ, یعنی صلح کیجئے, اگر وہ جھک جاتے ہیں اور حکمت نظر آتی ہے کسی طرح کی دنیاوی اخروی, تو کر لیجئے, اور پھر وہ توکل علی اللہ, اللہ پر توکل کریں. انہو السمیع العلیم, بے شک اللہ رب العالمین خوب سننے اور خوب جاننے والا ہے. اچھی طرح یہ مسائل ان صورتوں سے جاننے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. مستقبل کے حالات بھی دنیا کے ویسے بڑے عجیب نظر آ رہے ہیں, تو اس لیے بندے کو اچھی طرح احکامات تمام کے تمام آنے چاہیے, کسی فتنے میں بندہ مبتلا نہ ہو جائے. ہر ایک چیز کی تیاری انسان کو رکھنی چاہیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج اور طریقہ تھا. خصوصاً آپ علماء ہیں مستقبل کے, آپ سے سوالات ہوں گے, لوگ پوچھیں گے, لیڈ کرنا پڑے گا معاملات, تو یہ مسائل جب تک قرآن سے خود نہ سمجھے ہوں تو بندے کو ٹھوکریں لگتی ہیں. ہو سکتا ہے ایک بندہ ہوگا جس کے ماننے والے ہزاروں ہوں گے, لاکھوں ہوں گے, اس کی غلطی ساروں کی غلطی ہوگی, اور اس کی درستگی ساروں کی درستگی ہوگی. قوم کو لیڈ کرنے کے لیے بڑی سوچ چاہیے انسان کو, اور ہر بندے کی سوچ رکھنی بھی چاہیے. جتنی بندے کی سوچ ہو اللہ اتنا ہی اٹھاتے ہیں. کہ دین کا فل کام کرنا ہر لحاظ سے کرنا, اس کے لیے علم بہت ضروری ہے, علم کی گہرائی بہت ضروری ہے, اور یہ قرآن حدیث سے ہی آئے گی.
فجن حلا وتوکل علی اللہ. او مسائل تو سارے دنیا کے علماء نہیں حل کر سک رہے ہوں گے. بعض اوقات آپ قرآن کو گہرائی سے پڑھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کا شرع صدر کر دے گا, کسی ایک آیت پر کر دے گا. وتوکل علی اللہ انہ سمیع العلیم, بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے خوب جاننے والا ہے. جب اللہ پر آپ توکل کریں گے, جب بھی پکاریں گے وہ سن لے گا, جب مشکل حالت آئے گی اللہ جان لے گا, وہ سمیع العلیم ہے. اسی طرح پھر کون خیانت کر رہا کون نہیں کر رہا یہ اللہ رب العالمین جانتے ہیں. صلح کس بنیاد پر کی جا رہی ہے یہ رب تعالیٰ جانتے ہیں. اس میں مقاصد کیا ہیں, مطالب کیا ہیں, فتح کس کی ہے, شکست کس کی کا ہے, فائدہ کس کا, نقصان کس کا ہے, یہ سب رب تعالیٰ جانتے ہیں. وہ سمیع العلیم. وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ, اگر وہ ارادہ رکھ کریں آپ کو خود دھوکہ دینے, صلح کرنے اس لیے کر رہے ہیں کہ دھوکہ دینا ہے انہیں. اَن يَخْدَعُوا ہوتا ہے نا, ظاہر ہے دشمن کبھی بھی کافر کبھی بھی آپ کی خیر سوچ کر صلح کری نہیں کہے گا, اکثر وہ دھوکہ دینے کے لیے سوچ رہا ہوگا, دھوکہ ہوگا یا اپنا کوئی بہت بڑا فائدہ ہوگا. تو دیکھیں دھوکہ میں بندے کا نقصان ہے اور بڑے فائدے میں بھی مومن کا نقصان ہے. لیکن کوئی نہیں, وہ یرید ان یخدعوک, اگر وہ ارادہ کرے آپ کو دھوکہ دینے کی, فإن حسبك اللہ, تو آپ کو اللہ کافی ہے, توکل علی اللہ کیجیے کچھ نہیں ہوگا. فإن حسبك اللہ, اللہ کافی ہے آپ کو, ظاہری جو آپ سے ہو سکتا ہے وہ آپ کریں, آگے اللہ کافی ہے. هو الذي اللہ رب العالمین وہ ذات ایدک بنصره, جس نے تقویت دی آپ کو اپنی مدد سے. اللہ نے آپ کی مدد کی ہے نا بدر میں, احد میں, طرح طرح کی جنگوں میں اللہ نے مدد کی ہے. بنصری اپنی مدد سے, وبالمؤمنین اور مؤمنوں کے ذریعے بھی اللہ نے اپنے نبی کی مدد کی ہے خود اور مؤمنوں کے ذریعے کی ہے. اتنی پکی اور تکڑی جماعت عطا کر دیے جہاں نثار صحابہ سب کچھ نچاور کر بیٹھے ہیں, ہر لحاظ سے بے مثال تھے, ہر میدان کو قبول کیا انہوں نے اور بھرپور خدمت کی ہے. دعوت میں یہ, جہاد میں یہ, اور اسی طرح دفاع میں یہ, کوئی میدان چھوڑا نہیں ہے. اگر ان شاء اللہ بات آئی وہ عید کبھی نصر ہی ابل مبن, اس نے آپ کی تائید کی, نصرت کی, مدد کی, اور خود اور مؤمنوں کے ذریعے بھی. اس سے یہ بھی سمجھ آئی کہ توکل کا یہ معنی نہیں ہے کہ بس بندہ سارے دوستوں کو ناراض کر بیٹھے, اپنے متعین کو خوش نہ کریں اور کسی کو ساتھ نہ لیں, بس فقط اپنی رائے, اپنی سوچ اور تنے تنہا دین کا خادم. نہیں, بندے کو اپنے ساتھی چاہیے, خاص طور پر میدان جہاد میں. اور جہاد کے دن انفرادیت تو ہے نہیں, یہ تو مشترکہ معاملہ ہے. اپنی فوج کو ذہنی طور پر, جسمانی طور پر ساتھ چلنا ہوگا, ساتھ چلانا ہوگا. اس کی ضرورت ہے انسانوں کو. وبالمؤمنین, اللہ نے آپ کی مدد کی خود کی اور مؤمنوں کے ذریعے کروائی ہے, کروائی اللہ نے. وبالمؤمنین, اللہ نے کروائی ہے, مؤمنوں کے ذریعے کروائی ہے. تو یہ مؤمن بھی ضرورت ہے, مؤمنوں کی جماعت ضرورت ہے, یہ نفری ضرورت ہے. گہری آیتیں. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, اللہ رب العالمین نے الفت ڈال دی ان کے دلوں میں. دیکھیں اللہ نے مدد کی, اس کی ایک شکل یہ تھی, ایک دوسرے کے دشمن تھے اور اللہ نے ان کی آپس میں محبتیں, الفتیں پیدا کر دیں, قربتیں حاصل ہو گئی ہیں. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, بس اللہ نے محبت اور الفت ڈال دی ان کے دلوں میں. لو انفقت ما فی الارض, اگر آپ خرچ کرتے ہو سب کچھ جو زمین میں ہے, جمیعاً تمام کے تمام, ما الفت بین قلوبہم, آپ کبھی بھی ان کے دلوں میں تالیف نہ پیدا کر سکتے, محبت اور جوڑ نہ لا سکتے. ما الفت بین قلوبہم, گہری آیت ہے. وہ لوگ جو اللہ اور رسول کی بات چھوڑ کر جوڑ کی بات کرتے ہیں, الفت کی بات کرتے ہیں, کبھی بھی نہیں وہ الفت پیدا ہو سکتی. الفت اللہ اور رسول ہی پیدا کرتے ہیں, ان کے احکامات ہی پیدا کرتے ہیں, قرآن حدیث کی تابعداری. اب چونکہ اس زمانے میں ہمارے پاس قرآن حدیث ہے نا, اللہ اور رسول کے احکامات, اس پر اگر بندہ نہ چلے تو خود سے وہ 100 مصلحتیں سوچ لے, 100 دفعہ جوڑ سوچ لے, کچھ نہیں ہوگا. یہ اللہ اور رسول فرمایا نا, اگر آپ تمام خرچ کر دیتے جو زمین میں ہے, جو سونا چاندی, جو اختیارات, جو اخلاق, جو پیسہ, ما الفت بین قلوبہم, آپ ان کے دلوں میں الفت نہیں ڈال سکتے تھے, نہیں پیدا کر سکتے تھے. اور یہ بہت بڑی رب تعالیٰ کی نعمت بھی ہے, اس لیے اللہ نے ذکر کی ہے کہ جب تک دشمن, جب تک آپ کی اپنی صف صحیح متحد نہ ہو, پاک نہ ہو اور ہر لحاظ سے تیار نہ ہو, دشمن کا مقابلہ ہو نہیں سکتا. جب خود کے اندر پھوٹ پڑ جائے, اختلاف آ جائے, جیسے ہم نے بات کی کہ جب خود قوم کے اندر اختلاف ہے تو باہر کے دشمن کو کبھی بھی نہیں مارا جا سکتا. جب گھر کے 5-4 بھائی خود آپس میں لڑ رہے ہیں تو باہر کا وہ کیا مقابلہ کریں گے, بلکہ الٹا تو ایک دوسرے کا گریبان پکڑنے سے فارغ ہوں گے تو باہر کا مقابلہ ہوگا, نقصان ہی نقصان. جب یہ ایک ہاتھ ہوں گے تو تب پھر یہ باہر کا مقابلہ بہتر سے بہتر کر سکیں گے. ما الفت بین قلوبہم ولکن اللہ الف بینہم, اللہ نے الفت پیدا کر دی ان کے درمیان.
انه عزیز حکیم، بے شک وہ اللہ تعالیٰ خوب غالب خوب حکمتوں والا ہے، وہ خوب غالب ہے رب تعالیٰ، وہ ایسا کر سکتے ہیں وہ کریں گے، وہ ایسی الفتیں ایسی محبتیں ایسی فضا قائم کر دے گا، ایسی مدد نصرت اس کی طرف سے آئے گی، ہر وقت کوئی کہ آئے گی، کیونکہ اللہ عزیز ہے، ہر وقت اللہ عزیز ہے نا، تو اللہ نے اگر اس وقت کیا پھر بھی وہ کر سکتا ہے، پھر بھی وہ کرے گا، انہو عزیز بے شک وہ اللہ تعالیٰ غالب حکیم خوب حکمتوں والا ہے، ہاں اللہ فقط غالب ہی نہیں کہ بس آنکھیں بند کر کے ہماری طرح ہر سب کچھ کرتا چلا جائے، بلکہ حکیم ہے، دانا ہے، کیا کرنا ہے، کس انداز سے کرنا اللہ رب العالمین خوب جانتے ہیں اور کرتے ہیں، انہو عزیز الحکیم، بہت گہرا ربط ہے اس جملے کا پھر آیت سے، یا ایو النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حسبک اللہ، کافی آپ کو اللہ رب العالمین، آپ کی مدد کو اللہ کافی ہے، ومن اتبعک، جس نے آپ کی پیروی کیا، من المؤمنین، مؤمنوں میں سے، انہیں بھی اللہ کافی ہے، ٹھیک ہے مومن آپ کو اللہ نے دے دیے، آپ کی مدد فرمائی مومنوں کے ذریعے، لیکن مومن یہ اللہ کے، یہ بھی اللہ کے محتاج ہے، اور آپ کو بھی اللہ جیسے کافی ہے ان کو بھی کافی ہے، یہ پھر عام بھی ہے کہ ہر اس زمانے میں آپ کو کافی ہے، اور اسی طرح بعد کے زمانے میں اگر آپ نہیں بھی ہیں تو اللہ انہیں بھی کافی ہوگا، ومن اتبعک من المؤمنین، جو بھی آپ کی پیروی کرے گا، جو بھی نفی جہاد کرے گا، نفی منہج پر کاربند ہوگا، دعوت میں ہو، جہاد میں ہو، یا جہاں بھی ہو، اللہ اس کی مدد کرے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے، وہ نبی ہوں یا نبی نہ ہوں، نبی کے ساتھ مل کر ہو یا نبی کے بعد ہو، ہر ایک کی اللہ تعالیٰ مدد کرے گا، وہ دعوت بڑی آسانی سے پھیلے گی، بڑی برکتیں رکھ کر پھیلے گی، بڑی مفید ہوگی، جس میں اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو، وہ جہاد بہت جلدی رزلٹ نکالے گا، جو قرآن و حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی روشنی میں کیا جائے گا، ومن اتبعک من المؤمنین، اب ظاہر یہ تبھی تابعداری ممکن ہے کہ جب علم ہو بندے کے پاس، یہ مسائل پتہ ہو کہ اللہ نے کا کیا حکم ہے اس مسئلے میں، رسول اللہ کا کیا طریقہ ہے، تو پھر ہی وہ کر سکتا ہے، تو علم بنیاد ہے ہر چیز کے لیے، یا ایھا النبی حسبک آپ کو اللہ رب العالمین، ومن اتبعک، اور جنہوں نے پیروی کی آپ کی، من المؤمنین، مؤمنوں میں سے، یعنی اس کا عطف جو ہے ومن اتبعک اس پر پڑھ رہا ہے، یعنی اللہ آپ کو بھی کافی ہے اور جنہوں نے آپ کی پیروی کیا ان کو بھی اللہ کافی ہے، نہ کہ یہ کہ آپ کو اللہ کافی ہے اور جو مؤمن ہے وہ کافی ہے، یہ معنی اس کا درست نہیں ہے، اور یہ وہ جملہ ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، ان کے بڑے پکے مرید تھے ابن حیان، نحو کے بہت بڑے مر امام تھے، بڑے شروع میں بہت گہرا اچھا تعلق تھا، انہوں نے حتیٰ کہ شعر و اشعار لکھے ہیں ان کی فضیلت پر، لیکن اس آیت میں تھوڑا سا اختلاف ہو گیا، ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ اس کا معنی یہ ہے، عطف کے اعتبار سے میں تھوڑی اوپن بات کروں اور عوام کو سمجھ آنے والی، ان کا کہنا یہ تھا کہ اس کا معنی یہ بنتا ہے عطف کو ادھر لگا کر، کہ آپ کو اللہ کافی ہیں اور اسی طرح آپ کو یہ مومن کافی ہیں جنہوں نے آپ کی پیروی کی، یعنی یہ دونوں، تو جب شیخ الاسلام کا کہنا یہ تھا کہ نہیں عطف اس طرح نہیں بلکہ اس طرح ہوگا کہ آپ کو بھی اللہ کافی ہیں اور جنہوں نے آپ کی پیروی کی ہے انہیں بھی اللہ کافی ہیں، تو انہوں نے پھر کہا کہ نہیں یہ جو میں کہہ رہا ہوں یہ تو سیوے کا قول بھی ہے، سیوے سمجھیے کہ اس زمانے میں نحو کا کلاس سے پیغمبر تھا، بہت بڑا نام تھا، تو یہ سیوے کا بھی قول ہے جو میں کہہ رہا ہوں، تو شیخ الاسلام تیمیہ رحمہ اللہ خود بھی بلا تھے اور بہت بڑی چیز تھی، ہر فن مولا تھے اور ایک یہ طولہ رکھتے تھے بہت زیادہ، تو انہوں نے کہا کہ سیبے کوئی پیغمبر تھوڑی تھا، اس سے غلطی ہو سکتی ہے اور یہ اس کی غلطی ہے، اور چونکہ ایک بات توحید کی بھی تھوڑی سی تھی نا کہ اللہ آپ کو کافی ہے اور تنہ تنہا اور ساتھ اسی طرح مومنوں کو بھی کافی ہے، پھر میں نے حکمتیں بتائی ہیں کہ اللہ گوئے کہ بعد کا زمانہ بھی بتا رہے ہیں، اگر نبی علیہ السلام نہ بھی ہوں تو جس میں بھی اتباع نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوگی اللہ انہیں کافی ہوگا، اور اسی طرح کی اور حکمتیں، یا ایھا النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حسبک اللہ، کافی آپ کو، پھر وہ ناراض ہو گئے ابن حیان صاحب اور وہ حالت پھر ان کی نہ رہی، یا ایھا النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حسبک اللہ، کافی آپ کو اللہ، من اتبعک، اور جو اس نے پیروی کی آپ کی، مؤمنوں میں سے، ان کو بھی اللہ کافی، یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حسبک، یا ایھا النبی، حرز المؤمنین، حرز، ابھاریے، دیکھیے جہاد ایک تمہید مانگتا ہے، تیاری مانگتا ہے، اس کے لیے کچھ چیزیں کرنی کرانی ہیں، اس کے بعد ہی پھر کامیاب جہاد، اس لیے یہ پھر عمومی امتوں کو بھی حکم ہے، امت کو حکم ہے، ہر زمانے کے علماء راسخین فی العلم دینداروں کو یہ حکم ہے کہ وہ اس فریضے کو زندہ رکھیں گے، مؤمنوں کو ترغیب دلائی جائے گی، ان کی ذہن سازی ہوگی، ان کو تیار رکھا جائے گا، یہ قرآن و حدیث انہیں سنایا جائے گا تاکہ وہ اس فریضے کے لیے ہر وقت تیار رہیں، یا ایھا النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حرض المؤمنین، اباری مؤمنوں کو، علی القتال، جنگ پر اباری،
جنگ بروباری ہے، قتال کا ہے، جہاد بھی نہیں کرتا کہ کوئی تعویل نہ کر سکے، یہاں تو جہاد مراد ہے جی، جہاد تو نماز پڑھنا بھی ہے، علم حاصل کر، قتال بروباری ہے، ان کافروں کے سر اتارنے بروباری ہے، دشمنی کرنے بروباری ہے ان سے، یا ایو النبی حرض المؤمنین علی القتال، قتال بروباری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کا عملی مظہر کر کے بھی دکھایا ہے، اس طرح سے مسلم کی 1901 نمبر حدیث، لمبی حدیث کچھ مختصر نہیں ہے، میدان بدر میں کہا تھا قوموا الى جنۃ عرضها السماوات والارض، وہ جنت کی طرف اٹھیے جس کی چوڑائی جو ہے، لمبائی نہیں، چوڑائی ویسے کم ہوتی ہے، پہلے بھی ہم نے بتایا تھا لمبائی زیادہ ہوتی ہے، اس کی چوڑائی جو ہے یہ آسمانوں اور زمینوں کے برابر ہے، بہت عظیم جنت ہے۔ تو عمر بن الحمام انصاری رضی اللہ عنہ صحابی تھے، ہاتھ میں کچھ کھجوریں تھیں، کہا کھجوریں، بلکہ مختصر نہیں ہے کہ کھجوریں پھینک دی اور کہا تھی تو بڑی لمبی زندگی ہو جائے گی کہ میں یہ کھاؤں، تب تک میں زندہ رہوں، میں بلکہ پہلے یہاں جانا چاہتا ہوں، اور فوراً جو ہے بس کودے اور لڑتے رہے لڑتے رہے، حتیٰ کہ وہ شہید کر دیے گئے، شہید ہو گئے۔ اسی طرح پھر عموماً بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تحریض کی ہے، صحابہ کو جنگوں کے لیے تیار کیا ہے اور ابھارا ہے، ترغیبات دی ہیں، کیا حدیثیں آپ نہیں پڑھتے، کتنی فضیلت آتی ہے شہادت وغیرہ وغیرہ کی، یہاں تک کہ خود فرماتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث میں، لو ودت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل، چار مرتبہ فرمایا کہ میری چاہت ہے کہ اللہ کے راستے میں شہید کر دی جاؤں، مروں پھر زندہ ہوں پھر شہید ہوں، پھر یہ چار مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تمنا تھی۔ على القتال حرد المین على القتال ان یکم منکم عشرون صابرون یغلبوا مئتین، یہ ہے اس قدر ان کے حوصلے جو ہیں اونچے اور بلند ہونے چاہیے، ہمت اتنی عالی ہونی چاہیے ان کی، ان یکم منکم، اور اس قدر تیاری ان کی ہونی چاہیے، اور اس قدر ان کافروں سے نہیں ڈرنا چاہیے اور بے خوف ہو جانا چاہیے، ان یکم منکم عشرون صابرون، اگر ہو تم میں سے عشرون صابرون 20 بندے لیکن صبر کرنے والے ہوں، پکے مجاہد ہوں، یغلبوا مئتین، وہ غالب آئیں گے 200 پر، یغلبوا مئتین، تو 120 بندہ اگر 200 کا کافی ہو تو ایک کے مقابلے میں کتنا آیا، 10، ایک کے مقابلے میں 10 آ رہا، بالکل ایک کے مقابلے میں 10، یہ شروع کا حکم تھا اور یہی ہو سکتا تھا، لیکن اللہ نے پھر بعد میں تخفیف کی، یہ نہیں کہ یہ ناممکن تھا، وہ کہ اس کو لانے کا منسوخ کر کے بھی رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہونا تو یہ چاہیے، اور یہ ہو سکتا ہے بندہ جب اچھا صابر مومن ہو تو ایک مومن کے لیے 10 کافر کوئی بڑی شے نہیں ہے، لیکن چلیں اللہ نے مزید آسانی کر دیا، تمہارے حق میں آسانی ہوئی ہے تو ایک کے مقابلے میں 2 کر دیے، 10 نہیں، وہیں یکم منکم مئۃ یغلبوا، اگر 100 ہوں تو غالب آئیں گے، الف من الذین کفروا، 1000 پر کافروں میں سے، وہی ایک کے مقابلے میں 10، بینہم قوم لا یفقہون، وجہ یہ ہے کہ یہ ناسمجھ لوگ ہیں، انہیں پتہ نہیں ہے، انہیں جنت کی خبر نہیں ہے، ان کو جہنم کے ہولناکی کا نہیں پتہ، ان کو لڑنے کا طریقہ نہیں آتا، ان میں بہادریاں نہیں ہیں، ان سب چیزوں سے وہ کیا ہے، خالی ہے، قوم لا یفقہون، کافروں کو اللہ نے، ان کافروں کو جو ایٹم اور بڑی بڑی چیزیں پیدا کر بیٹھے ہیں، بنا بیٹھے ہیں، انہیں اللہ نے قوم لا یفقہون کا ان پڑھ کہہ دیا، ناخواندہ کہہ دیا، ناسمجھ کہہ دیا، جاہل کہہ دیا، قوم لا یفقہون، اور یہ بھی پھر مزے کی بات ہے کہ علم کے میدان میں نہیں، جہاد کے میدان میں قوم لا یفقہون کہا، یعنی گویا کہ ان کو یہ لڑنے کا طریقہ بھی نہیں آتا کہ کیسے لڑنا ہے، دیکھ لیں ان کی کم ہمتیاں، ان کا رونا دھونا، ان کی چیخیں سننے کی ہے کہ جب یہ مسلمانوں کا مقابلہ کرتے ہیں، بِأَنَّهُمْ قَوْمُ لَا يَفْقَهُونَ، یہ جانتے نہیں ہیں، انہیں دنیا کی حقیقت نہیں پتہ، الان خفف اللہ، اب اللہ رب العالمین نے تخفیف کر دی، عنکم تم سے، ایک کے مقابلے میں 10 نہیں بلکہ تخفیف ہو گئی، وعالم، اور اللہ نے جانا، ان فیکم ضعفا، کہ تم میں کمزوری ہے، تم کمزوری دکھا رہے ہو، بات تو ٹھیک ہے کہ ایک مقابلے میں 10 ہونے چاہیے، لیکن چلیں اللہ نے تخفیف کر دی، تخفیف سے ہی کہتے ہیں کہ تھوڑی کمی کر دی جائے، اصل سے کم، اصل 2 ایک کے مقابلے میں 10 ہے، لیکن اللہ نے کمی کر دی، ان فیکم ضعفا، فینکم، تو کیا بدر میں اس طرح نہیں تھا، بدر میں ایک مسلمان ہے اور 3 کافر ہیں، یہ مطلب 2 سے زیادہ ہے نا، فینکم، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری جنگیں مسلمانوں کی ہیں جہاں ایک کے مقابلے میں 20 بندہ کھڑا ہے اور فتح ملی ہے مسلمانوں کو، فینکم، گویا کہ یہ آیت بھی اپنی جگہ درست ہے، فینکم منکم، یہ اللہ کا رحم ہے کہ آسانی ہو گئی ہے، فرض جو ہے وہ ایک کے مقابلے میں 2 کر دیے، اور وہ اب نفل رہا، فینکم منکم مئۃ صابرۃ، اگر ہو تم میں سے 100 بندہ صابرۃ، صبر کرنے والا، 100 بندہ ہو اور مکمل صبر کرنے والا ہو، یغلبوا مئتین، وہ غالب آئے گا
200 پر ایک کے مقابلے میں دو ہو گئے وَإِن يَكُم مِّنكُم أَلْفٌ اگر ہو تم میں سے 1000 يَغْلِبُوا أَلْفَيْنِ وہ غالب آئیں گے 2000 پر اب وہی ایک کے مقابلے دو سے ہو گئے لیکن یہاں بھی بإذن اللہ اللہ کی اجازت مدد اور نصرت اور توفیق سے کام ہوگا لہذا اس میں مقصد یہ ہے کہ مانگو اللہ سے مدد فقط تعداد کی طرف نہ جاؤ کہ ہم زیادہ ہیں وہ کم ہیں یا جی وہ کچھ کر نہیں سکتے اللہ نے ان کو ناقص کہا ہے کمزور کہا ضعیف کہا اسی طرح ڈرپوک کہا بلکہ بإذن اللہ اللہ کی مدد اور جب بھی مسلمانوں نے یہ سوچا کہ ہم زیادہ ہوئے تو شکست ہوئی ہے جب بھی اللہ کا تصور ذہن سے نکلا ہے تو مسلمان کے پاس ظاہری معاملات ہوتے بھی کم ہیں تو اللہ نے پھر شکست ہی دینی ہے اسے اللہ کی مدد ہے جو کامیاب کرتی الفین بإذن اللہ واللہ مع الصابرین اللہ رب العالمین جو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے جو بھی صبر کرے گا رب تعالی جو ہے اس کے ساتھ رہے گا ما کان لنبی ان یکون له اسرا یہاں بدر کے قیدیوں کی بات ہے اس جنگ کے بعد 70 بندہ قیدی ہوا اور مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوا تو اس کے بعد پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشورہ کیا خصوصاً ابو بکر اور عمر سے عمر سے ابو بکر سے کہا کہ آپ کیا پسند کریں گے کہا کہ بس چچا زاد ہیں اور ایسا کریں ان سے فدیہ لے لیں اور مسلمانوں کو اس کا فائدہ ہے تھوڑی مدد مل جائے گی ضعف کمزوری رفع ہو جائے گی اور ان کو ہو سکتا ہے اللہ بعد میں کسی کو ایمان کی توفیق دے دے گا بکر پر نرمی کا پہلو غالب تھا اور عمر سے کہا تو انہوں نے کہا کہ نہیں بالکل انہیں قتل کیا جائے صحیح اور جو میرے رشتہ دار ہیں میرے حوالے کریں میں ان کی گردن اتارتا ہوں اور جو باقیوں کے ہیں وہ ان کے حوالے کر دے بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی لوگوں کے ایمان کے حریص تھے ایمان کے حریص تھے دنیا کے نہیں تو انہوں نے ابو بکر کے فیصلے پر عمل کیا کہ چلیں ان کو فدیہ دے کر چھوڑ دیا جائے اور پھر اسی طرح ہوا اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کام پر آیتیں اتری عمر کے بارے میں وہی اتری یا ان کے مسلک کے بارے میں مذہب کے بارے میں جو ان کی رائے تھی اسے درست کہا گیا کہ یہ ہونا چاہیے تھا میں نے کہا کہ رب تعالیٰ جب سختی کرنے آتے ہیں تو پھر وہ اچھی سختی ہوتی ہے اور ہمیں بھی حکم دیا کہ وَلَا تَخْذُكُمْ بِمَعْرَفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ پھر نرمی نہیں ہوتی ابھی قتل ہونے چاہیے تھا یہ وہ جو نے مسلمان پہلے قتل کیے ہیں ستائے ہیں دین کی دشمنیاں کی ہے گھروں سے نکالا ہے نبی کے خلاف جنگیں لڑی ہے اس سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے حدیث کہتی ہے کہ سب سے بدبخت انسان ہی وہ ہے جسے نبی قتل کرے یا وہ نبی کو قتل کرے سب سے بدبخت ہے تو جو نبی کے خلاف لڑے اس عظیم لشکر کے خلاف لڑے ایسے گندے جرائم ان میں تھے فحاشیاں اوریانیاں تھیں گندگیاں تھیں بیت اللہ کے ناجائز وارث بن بیٹھے تھے اور ایسے مسائل تھے تب ان کو اچھا بدلہ ملنا چاہیے تھا یہ وہی تھے جن کے خلاف بدعائیں ہوتی تھیں اور مسلمانوں کی چاہت تھی کہ ان کو اللہ ہلاک کرے تباہ کرے آج موقع آیا تو ان کو بھرپور سزا دینی چاہیے تھی اللہ کی ڈیمانڈ یہ تھی اسی کی بات اچھا کچھ قیدی سے بھی آئے تھے کہ آیتیں آ رہی ہیں کہ جو بظاہر مجبوراً آ گئے تھے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح دل سے ان کا ارادہ نہیں تھا لڑنے کا اللہ فرمائے گا کہ بس بے شک وہ بھی ہوں وہ بھی فدیہ دیں گے ما کان لنبی جائز نہیں ہے کسی نبی کے لیے یکون له اسرا کہ اس کے قیدی ہوں حتی یثخن فی الارض یہاں تک کہ خوب و خیر خون ریزی کرے یعنی قیدی یہ بات کی بات اچھی طرح ان کو مارے گا تباہ کرے گا چھوڑے گا نہیں ان کو تریدون عرض الدنیا تمہارا ارادہ دنیا کے عرض و سامان کا تھا یعنی فدیہ ملنے کی سوچ لی واللہ یرید الاخرہ اور اللہ کا ارادہ آخرت کا تھا ان کی سوچ تمہاری یہ سوچ یہ تھی کہ چلیں ان کو اللہ بعد میں ایمان اور اسلام سے نواز دے گا اور ہمیں مال مل جائے گا مسلمانوں کی حاجت رفع ہو جائے گی فائدہ ہوگا چونکہ جنگ کے لیے تو مال بھی تو چاہیے نا اللہ کو کہتے ہیں عرض الاخرہ نہیں عرض الدنیا نہیں بلکہ واللہ یرید الاخرہ اللہ کا آخرت کا محض ارادہ تھا واللہ یرید الاخرہ واللہ عزیز حکیم اللہ رب العالمین جو ہے خوب سننے اور خوب جاننے والے ہیں یہ جو میں نے آپ کے سامنے روایت بیان کی بدر کے قیدیوں کی یہ صحیح مسلم کی 1763 نمبر حدیث واللہ عزیز حکیم اللہ رب العالمین جو ہے وہ خوب غالب ہیں اور حکمتوں والے ہیں لولا کتاب من اللہ اللہ نے اتنا غصہ دکھایا کہ اگر اللہ نے لکھا نہ ہوتا تو آپ کو سزا ملنی تھی اس کی لولا کتاب من اللہ اگر اللہ کی لکھی ہوئی بات نہ ہوتی سبقہ پہلے گزر چلا چکی ہوتی لمسکم فیما اخذتم تو ضرور تمہیں پہنچتی وہ چیز اس چیز پر جو تم نے لیا پہنچتا تمہیں عذاب عظیم عظیم عذاب اس پر عذاب اللہ نے دینا تھا فَقُلُوا مِمَّا غَنِ اس سے دراصل ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ جنگوں میں اسلام کے مقاصد دیکھے جائیں گے غنیمتیں نہیں دیکھی جائیں گی اسلام کا فائدہ دیکھا جائے گا اسے مقدم رکھا جائے گا مالی معاملات یہ بات کے ہوں گے
فيما اور اس زمانے میں اگر کوئی آدمی ایسا کرے گا ترجیح دے گا مال غنیمت پیسوں وغیرہ وغیرہ کو معیشت کو تو اللہ اسے ہلاک کر دے گا ذلیل کر دے گا شکست خوردہ بنا دے گا بلے وہ مسلمان کیوں نہ ہو لولا اور ہم معیشت کو ہر چیز پر مقدم کریں گے دنیا کو مقدم کریں گے اور کفر اسلام یہ باتیں بہت دور رہ جائیں گی لمسکم فیما خصم عذاب عظیم فکلوا مما غنمتم حلالا طیبا بس تم کھاؤ وہ جو تم نے غنیمت لیا ہے جو تمہیں غنیمت ملے جو پھر جو غنیمت ملے اب یہاں یہ بھی ہے کہ چلے ہم غنیمت مل گئی ہے لے لیے فدیہ تو یہ حرام نہیں ہے اگر پکڑ کی ہے تو اس بات پر ہے کہ فدیہ نہیں ان کو مارنا چاہیے تھا لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ حرام ہے اس لیے کہا فکلوا مما غنمتم یہ بھی اور عام غنیمت بھی ہے غنیمت بھی ملی تھی نا اس جنگ میں فکلوا پس کھاؤ مما دونوں اس میں ہے فکلوا مما غنمتم کھاؤ جو تم غنیمت حاصل کرو حلالا طیبا حلال بھی ہے حرام نہیں ہے پھر طیب بھی ہے گندہ نہیں ہے برکت والا ہے طیبا واتقوا اللہ ڈرو اللہ رب العالمین سے ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ رب العالمین جو خوب معاف کرنے والے اور خوب رحم کرنے والے ہیں اور بخش بھی دے گا اور رحم بھی فرمائے گا یا ایھا النبی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل لمن فی ایدیکم من الاسرى قل کہہ دیجئے لمن فی جیسے میں نے پہلے بات کی کہ بعض مسلمان بھی تھے جو اندر سے مسلمان تھے یا مجبوراً لائے گئے تھے یا اسلام کو چاہتے تھے تو وہ قیدی بن کر آئے تو انہیں پھر اسلام اپنا پیش کیا ہم تو مسلمان ہیں تو اللہ کا حکم یہ تھا اور یہ پھر بہت گہری آیت ہے کہ ایک ایسا بندہ جو کافروں کی صف میں کھڑا ہے بلے بڑے لمبے لمبے کلمے پڑھتا ہے تو ہمیں ظاہر پر فیصلہ کرنے کا کہا گیا کہ اندر اللہ کے حوالے ہے اس کا ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ کافر ہے یہ کافروں کے ساتھ کھڑا ہے ان کی صف میں ہے ان کی مدد کر رہا ہے وغیرہ وغیرہ انہیں کا جو حشر ہوگا وہ انہیں کے ساتھ ہوگا ان پر آسرا میدان جنگ میں نہیں کیا جائے گا اسی طرح دیگر معاملات میں جیسے یہاں بڑے مومن آئے تھے پھر بھی اللہ نے کہا کہ نہیں اب ان سے فدیہ لینا ہے فدیہ کی چھوٹ نہیں ہے جو باقیوں سے مل رہا ہے وہ ان سے بھی لیا جائے گا پیچھے بھی سورہ نساء میں بھی ایسی آیتیں گزری تھیں جو کافروں کے ساتھ رہتے ہیں وغیرہ وغیرہ مالکم من ولایۃ من شیء حتی یہاجر تو یہ فرمایا کہ جو مال ہے وہ فدیہ جو باقی کافروں کا حکم ہے فدیہ لینے کا وہ ان سے بھی لیا جائے گا ہاں وہ دیکھیں اللہ کو ان کے اسلام پر اعتماد ہے اسلام ان کا مقبول اس لیے کہا ہے نا کہ خیر کوئی نہیں اللہ اس کا بدلہ پھر تمہیں دے دے گا لیکن اب تم نے یہ مال جو یہ دینا ہے عمومی حکم سے تم نے خارج نہیں ہونا اور ان میں مفسرین نے لکھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بھی نہیں چھوڑا گیا اور وہ نبی اسلام خود بھی جانتے ہیں کہ اندر سے بندہ کچھ اس طرح نہیں جس طرح کے باہر سے کافر شو ہو رہا ہے اللہ کو حتیٰ کی چیزیں ہیں لیکن پھر بھی ان سے فدیہ لیا گیا تو مسئلہ یہ ہے کہ ظاہر پر فیصلے ہوں گے کسی کا ایمان یہ اندر کی چیز ہے ہم باہر پر کو دیکھ کے ہی فیصلہ کریں گے کہ کس کے ساتھ کھڑا ہے کس کا مددگار ہے کس کی مدد کر رہا ہے کس سے مدد لے رہا ہے اسی کے مطابق فیصلے ہوں گے تو بہت سارے مسائل آیت حل کر دے گی یا ایھا النبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل کہہ دیجئے لمن فی ایدیکم انہیں جو تمہارے ہاتھوں میں الاسرا قیدیوں میں سے ہے جو تمہارے ہاتھوں قیدی آ گئے ہیں اب چونکہ فدیہ لینے کی باری آئی ہے فدیہ لیا جا رہا ہے تو ان یعلم اللہ فی قلوبکم اگر اللہ رب العالمین کو تمہارے دلوں میں نظر آئے گی کوئی خیر یؤتکم خیرا مما خذ منکم تو وہ تمہیں دے دے گا وہ جو تم سے لیا گیا اس سے بہتر دے دے گا یعنی اگر تم واقعی مسلمان اور مومن ہوئے تو ایمان جو فدیہ لیا جا رہا ہے اس کے بدلے اللہ اچھا دے دے گا بعد میں تمہیں لیکن اب تمہیں دینا پڑے گا ویغفر لکم اللہ تمہیں بخش بھی دے گا واللہ غفور الرحیم اللہ رب العالمین بہت زیادہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے مسائل سمجھ آ رہے ہوں گے اس سے بہت سارے مسائل نکلتے ہیں بہت ساری مشکلات حل ہوتی ہیں اس سے عقائد کی الولا والبرا کی اور جہاد اور اسی طرح پھر مسلمانوں اور کافروں کی صف نفاق اور کفر کی صفوں کی پہچان بڑے مسائل اس آیت میں مخفی ہیں خیر مما خذ منکم ویغفر لکم سورہ انفال بہت خوبصورت اور بہت مسائل کو حل کر دینے والے خیریتکم خیر یعلم اللہ فی قلوبکم خیریتکم خیر مما خذ منکم یہاں مال کو بھی خیر کہا گیا مال جب اللہ اور رسول کی طرف لے کر جائے اور دین کی خدمت پر صرف ہو دینداری میں اضافہ ہو تو وہ مال خیر ہی خیر ہے اس میں خیر ہی خیر ہوگی اور وہ مال جو انسان کو اللہ سے دور کر دے فاشی اور یعنی پر گناہوں پر لگا دے اس مال میں کوئی خیر نہیں ہے واللہ غفور الرحیم وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ اگر وہ ارادہ کریں آپ سے خیانت کرنے کا اگر اب یہ اپنے آپ کو مسلمان شو کریں اندر سے مسلمان نہ ہو آپ نرمی کریں بعد میں یہ کچھ اور ہوں یا اسی طرح معاہدے ہوں اور پھر کچھ اور معاملات ہوں تو کوئی نہیں وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ اگر وہ ارادہ کریں آپ سے خیانت کرنے کا اب ہم مسلمان اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں
کل جب فدیہ دے کر چھوٹ جائیں گے پھر یہ پکے کافر بنے ہوں گے معاملات ایسے چلائیں گے تو کوئی نہیں فقط خان اللہ من قبل پہلے بھی یہ خیانت کر بیٹھے تھے اس سے پہلے فامکن منہ اللہ نے پھر بھی ان پر قادر کر دیا یعنی بعض تھے ایسے اور ہر زمانے میں ہوتے ہیں یہ خیانت اسلام سے انہوں نے کی اور پھر اگلی جنگ میں پھر وہ گرفتار ہو گیا بعض ایسے شاعر تھے جن سے معاہدے ہوئے تھے انہوں نے یعنی اس جنگ میں اللہ اور رسول کا واسطہ پھر دشیدیا یہ دیا اور چھوٹ گئے پھر معاہدہ کیا کہ آپ کے خلاف زبان نہیں کھولی جائے گی اور اگلی جنگ میں پھر گرفتار ہو کر آئے اور کہا اللہ کے رسول پھر واسطے دینا شروع کیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پرانا معاملہ اس کا کیا بس اللہ کے رسول فما للصبیا بچوں کے لیے میرے کون ہوگا پتہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے رفیع رحیم و شفیق ہے شاید اس طرح ہو جائے معاملہ حل اگر بچوں کے لیے کیا ہوگا کہا لہم النار آگ ہے نا ان کے لیے نبی علیہ السلام نے سخت جواب دیا اور ان کو قتل کر دیا گیا تو یہ یرید خیانت کا اگر وہ ارادہ کریں گے خیانت کرنے کا تو فقد خان اللہ من قبل انہوں نے پہلے بھی خیانت کی تھی فامکن منہم تو پھر ان پر بھی ممکن ہوا گیا اور آپ اس پر ان پر قادر ہو گئے اس اللہ نے فامکن قادر کیا منہم ان میں سے بعض لوگوں کو یعنی مطلب اللہ نے پھر مسلمانوں کو ان پر قادر کر دیا اور پکڑائے گئے واللہ علیم آگے بات آئے گی لا یذغرون من جحر واحد مرتین اس وقت حدیث بھی بعض روایتوں میں موجود ہے صحیح بخاری کی آگے آ رہی ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مومن ایک سوراخ سے دو دفعہ نہیں ڈسا جاتا واللہ علیم الحکیم اللہ رب العالمین جو وہ خوب جاننے والے اور خوب حکمتوں والے ہیں ان الذین آمنوا والذین ہاجروا اب یہاں مومنوں کی کچھ صفیں یہاں گنائی جا رہی ہیں مومنوں کی صفیں ان کی اقسام اور کیٹیگریاں ان الذین آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وہاجروا انہوں نے ہجرت کی وجہاد و بات کی تھی کہ قرآن میں ہجرت اور جہاد اسی طرح حدیث میں یہ چیزیں بہت زیادہ جمع کی جاتی ہے اس کی وجہ کیا کچھ ہے عبدالرحمٰن کوئی بھی بتائے کہ ہجرت اور جہاد کو قرآن میں کیوں جمع کیا جاتا ہے یہ سننا آپ سے ہم نے شروع میں کہا تھا فرض ہے ہمارا جی یہ نبھائیں گے آپ یہ فریضہ انشاءاللہ بڑی آسان سی بات تھی اس لیے قرآن حدیث میں جہاد ہجرت کو زیادہ جمع کیا جاتا ہے کہ ایک کو دوسرے کو لازم و ملزوم ہے جہاد جو ہجرت کے بغیر نہیں ہو سکتا گھر بار چھوڑنا پڑتا ہے اس میں اور اسی طرح ہجرت کے لیے بھی محنتیں تو ہیں نا مشقتیں ہیں جہاد ٹھیک ٹھاک خود بھی ہجرت ایک جہاد تو ہے نا اکثر جہاد کے ساتھ ہجرت کا تصور ہے اس لیے اللہ تعالیٰ بہت جمع کرتے ہیں ان الذین آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وہاجروا انہوں نے ہجرت کی وجاہدوا انہوں نے جہاد کیا باموالہم اپنے مالوں سے اپنی جانوں سے مال بھی لگایا جان بھی لگائی فی سبیل اللہ کے راستے میں والذین آمنوا ونصروا وہ لوگ جنہوں نے انہیں جگہ دی ان کی مدد کی مہاجرین اور انصار یہاں انصاری آ گئے لیکن یہ پھر عام ہے اس لیے اللہ نے مہاجر اور انصار نہیں کہا بلکہ صفات ذکر کی ہے کیونکہ جہاد میں ہوتا ہی ہے مثلا کہ ایک ملک میں کافروں کے خلاف جنگ لڑی جا رہی ہے تو وہاں کے لوگ پھر انصاریوں والا کام کریں گے جگہ دیں گے مہمان نوازی کریں گے اور جو گئے ہیں وہ مہاجرین کا کام کریں گے اور لڑیں گے اور ایک دوسرے سے اخوت اور بھائی چارہ قائم کریں گے تو والذین ونصروا وہ جنہوں نے جگہ دی اور مدد کی یعنی اس میں پہلے مہاجرین انصار داخل اور پھر عمومی مسلمان جو بھی یہ کام کریں گے اولئک بعضهم اولیاء بعض یہی لوگ ہیں جو ولی ہے بعض بعض ایک دوسرے کے یہ ولی ہیں دوست ہیں بعضهم اولیاء بعض حتیٰ کہ شروع اسلام میں یہ اس بنا اولئک بعضهم اولیاء بعض کے تحت ایک دوسرے سے میراث بھی لیا کرتے تھے پھر بعد میں اسی سورت کا آخری جملہ پھر وہ الرحام بعض مولانا بعض فی کتاب اللہ ہے نا اس نے پھر اسے منسوخ کر دیا کہ نہیں اب رشتہ دار ایک دوسرے سے میراث لیں گے اولئک بعض اولیاء بعض یہ پہلی صف تھی دوسری والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے ولم یہاجروا انہوں نے ہجرت نہیں کی ایمان والے آئے ہیں لیکن کافروں کی سرزمین میں رہ رہے ہیں ما لکم من ولایتہم من شیء تمہارے لیے ان کی ولایت اور دوستی میں سے کچھ بھی نہیں ہے ان سے تمہارا تعلق نہیں ہے حتی یہاجروا یہاں تک کہ وہ ہجرت نہ کر لے تب تک ان سے کوئی تعلق رابطہ واسطہ تمہارا نہیں ہے قرآن کی آیتیں یعنی بڑی سخت ایک لحاظ سے بہت کچھ سمجھا دینے والی ہیں ایک کافر سے جنگ بھی ہو رہی ہو اور مزے سے
وہاں بڑے بڑے اچھے اچھے مسلمان بھی رہ رہے ہوں، ان کے کھا پی بھی رہے ہوں، ان کی مدد بھی کر رہے ہوں، یہ عجیب ایمان ہوگا. مالکم میں، یعنی خاص طور پر جب حربی کافر ہے، مالکم میں ولایت من شین حتی یہاجروا، تمہارے لیے ان کے دوستی میں سے کچھ بھی نہ ہوگا یہاں تک کہ وہ ہجرت نہ کر لیں. جب ہجرت کریں گے پھر وہ مسلمانوں کے صحیح بھائی، ان کو وہ ان کی حفاظت کریں گے. اس لیے فرمایا وہ انس، لیکن پھر بھی احسان ہے ایمان کی وجہ سے، وہ انستنصروکم فی الدین، اگر وہ تم سے دین میں مدد مانگے، فعلیکم النصر، تو تم پر ان کی مدد کرنا لازم ہے. الا علی قوم، ہاں اگر اس قوم کے خلاف یہ مسلمان مدد مانگے، بینکم و بینہم میثاق، جن سے وعدے ہیں معاہدے ہیں کہ ان سے لڑنا نہیں ہے، تو پھر اس صورت میں تم اس کی مدد ان کی مدد نہیں کرو گے، اس صورت میں مدد نہیں کی جائے گی جب ان سے معاہدہ ہے، جس دشمن کے خلاف وہ مدد مانگ رہے ہیں. واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ رب العالمین جو ہے جو تم عمل کرتے ہو اسے خوب دیکھنے والے ہیں، رب تعالیٰ کی بھرپور نظر ہے، کون کیا کر رہا ہے، کس کا مقصد کیا ہے، کون جہاد میں اچھا ہے، کون برا، کس کی ہجرت اللہ کو مقبول اچھی اور کس کی نہیں، اور اسی طرح کون گڑبڑ کر رہا ہے کون نہیں، یہ سب رب تعالیٰ جانے. اللہ بما تعملون بصیر. والذین کفروا بعض مولیاء بعض، کافر اور جن نے کفر کیا بعض مولیاء بعض، یہ بعض بعض کے دوست ہیں، اس لیے تمہارے لیے ان کی دوستی ناجائز. کافر ایک دوسرے کے دوست ہیں، وہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، وہ ملہ واحدہ ہے، تمہاری ان سے دوستی جائز نہیں ہے. ہاں ظاہری معاملات رکھنا، کاروبار وغیرہ ضرورت کے تحت یہ جائز ہے، لیکن دوستی اور محبتیں الفتیں یہ نہیں ہوں گی. بھلے وہ سارے ملک کو کیوں نہ ٹھیکے پر لے کر سیدھا کر دیں. والذین کفروا بعض مولیاء بعض، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ دوست ہیں ایک دوسرے کے، تو ایک تو یہ ہے کہ ان کی دوستی تمہارے لیے جائز نہیں ہے، ایک دوسرے کے دوست ہیں. دوسری بات یہ، جب وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں اور ان کی الفتیں، تو تم میں کیوں نہیں ہے، تو تمہاری دوستی پھر ایک دوسرے سے ہونی چاہیے. جب کافر کی دوستی کافر سے ہے، وہ یہودی اٹھ کر حتیٰ کہ عیسائی کی مدد کرتا ہے، ہندو اٹھ یہودی عیسائی اٹھ کر ہندو کی مدد کرتا ہے، جب معاملات ان کے درمیان ہو رہے ہیں تو مسلمان مسلمان کی کیوں نہیں کرے گا. اسی پیچھے یہ یاد گزری ہے نا کہ اگر وہ مسلمان مدد مانگے، بھلے وہ اس وقت تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا کافروں کے پاس رہ رہا ہے، لیکن تمہاری مدد کرنی وجہ کہ وہ مسلمان ہے نا. اس بنا پر والذین کفروا بعض مولیاء بعض، کافر ایک دوسرے کے دوست ہیں، الا تفعلوہ، اگر تم یہ کام نہ کرو، یعنی یہ مسلمانوں کی مدد نہ کرو، اگر تمہیں مسلمانوں کی مدد نہ رہے گی اور مسلمانوں کی ایک دوسرے کی مدد نہیں کرو گے، ایک دوسرے سے دوستیاں نہیں کرو گے، ایک دوسرے کا خیال نہیں رکھو گے، ایک مسلمان جب مر رہا ہو اور دوسرا اس کے لیے نہ مرے اور اسے نہ بچائے، ان کی نصرت و تائید نہ ہو، انتظار کرتا رہے فقط اپنی سوچ کر، تو تکن فتنۃ فی الارض، تو ہوگا زمین میں بہت بڑا فتنہ، بہت بڑا فتنہ برپا ہو جائے گا. فتنہ کیا ہے؟ کہ کفر کو غلبہ مل جائے گا، عصیان طغیانی شرک بدعات عام ہو جائیں گی، اور جہاں کافر آئیں گے اور فحاشی اور یعنیاں یہ گندگیاں بھی، ساتھ یہودیت الحاد اور یہ گندگیاں بھی لائیں گے، سب لاتے ہیں نا. یعنی جب کوئی قوم مسلط ہوتی ہے تو پھر سب کچھ کا صفایا کر دیتی ہے، اقدار کا، اخلاق کا، معیشت کا، دینداری کا، ہر چیز ہی ختم. بڑی مہذب قوم ہوگی، بڑی دیندار قوم ہوگی، وہ آ کر سب سے پہلے اس پر کام کریں گے، فحاشی اور یعنیاں عام کر دیں گے، سوچ بدل لیں گے، اپنے نظام سے متاثر کروائیں گے. بڑا کچھ ہی، بر صغیر کے مسلمان تاریخ کے نرم ترین مسلمان، اعلیٰ ترین مسلمان تھے، اور بہت اچھے مسلمان تھے، ان کا ایمان مثالی ایمان تھا. لیکن جب یہ بگڑے اور اللہ نے ان پر انگریزوں کو مسلط کیا اور ان کے ہاتھوں دو دو تین چھ سال غرام رہے، تو سب کچھ نکل گیا ان سے، دینداری نکل گئی، اور وہی پھر شرک اور بدعات اور گندگی یا بد اخلاقیاں، فحاشیاں اور یعنیاں یہ آنے لگ گئی. اسی طرح قریب کی جنگ آپ دیکھ لیں، افغانستان اگر امریکہ آیا تو یعنی جو نسل آج سے 20 سال پہلے تھی آج وہ نہیں ہے، وہ سادی نسل، وہ دیندار نسل، وہ غیرت اور حمیت والی نسل، دین کے لیے مرنے والے، اب موجودہ نسل اس طرح کی نہیں ہے، کسی حد تک وہ جراثیم وہ ڈال دیے گئے ہیں، ذہنوں میں پڑ گئے ہیں. تو یہ معاملات ہوتے ہیں کہ جب قوم کسی پر مسلط ہوتی ہے تو سب کچھ ہی غلام بنا دیتی ہے، اور تمام دینی اقدار کھینچ کر رکھ دیتی ہے، لے لیتی ہے. اور اصل جنگ ہوتی ہے بندوں کو، جنگ کا مطلب بندے مارنا نہیں ہوتا، جنگ کا مطلب ہمیشہ اپنا نفاذ،
اپنے دین کی ترویج ہوتا ہے. جتنی بھی آپ دنیا کی جنگیں لیں یہ اکثر مذہبی بنیادوں پر لڑی جاتی ہیں, اور مذہبی بنیاد کا معنی یہ ہے کہ اپنا مذہب وہ دیں گے اور اپنا لیں گے آپ سے, اس لیے جنگیں ہوتی ہیں. اور اسی طرح فکری غلامی کے لیے ہوتی ہے. ان کا مطالبہ ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ کچھ اور کریں, ان کا معنی مقصد صرف یہ ہے کہ آئیں ہم آئیں ہم نظام دیں گے اسے قبول کر لیں, نمازوں کی پابندی نہیں ہوگی, مسجدیں وہ بنا کر دیں گے. سب کچھ ہی تھا, پڑوس میں آپ دیکھ لیں سب کی اجازت تھی, نہیں تھی تو اسلام کا نظام نہیں بلکہ نظام جو اپنا تھا وہ نافذ کیا اور وہ چلے گئے. اگر سے اللہ رب العالمین نے ناکام بنایا لیکن یہی مقصد تھا کہ آئے اور اپنا نظام دے جائیں اور بھلے پھر وہ نہ رہے. نظام سے ان کو مقصود اور مطلوب ہوتا ہے. نظام مینز اپنے مسلک, اپنے مذہب, اپنے دین, اسے لاگو کرنا. اسی بنیاد پر جنگیں لڑی جاتی ہیں جو وہ لڑ رہے ہوتے ہیں کافر. تو تکن فتنۃ فی الارض, بہت بڑا فتنہ ہوگا زمین میں, اور فساد کبیر, اور بہت بڑا فساد ہوگا, فساد برپا ہوگا. جب قوم نسل تباہ ہو گئی اور یہ فحاشی اور یعنی اور گندگیوں میں لگ گئی, ایسی اور چیزیں ان میں آ گئی, دشمن کی نفرت دل سے نکل گئی, جہاد کے جذبے نسخ اور مسخ ہو گئے, دنیا پرستیاں اور اس کے لیے مر مٹنے کے جذبے اس میں آ گئے, تو پھر اس وقت کافر کو جنگ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بہت پہلے اندرا گاندھی نے کہا تھا کہ ایک زمانہ آئے گا بہت جلد ہم بغیر لڑے جو ہے اپنے پڑوس کو شکست دے دیں گے. اور وہ یہ چیز تھی دراصل کہ اپنی فلمی دنیا کے ذریعے ایسے اور اخلاق عادات اتوار ان میں ٹرانسفر کر کے پھر ہمارے ہو جائیں گے, یہ معاملہ پھر ہوگا. فساد کبیر, تعجب ہوتا ہے کہ جب اتنا بڑا ہمارا دشمن ہے تو کیوں ان کے ایسے معاملات ہم اپنے ملک کے اندر ہم چھوڑتے ہیں, ان پر پابندیاں کیوں نہیں ہوتی. جب آپ کا دشمن ہے یعنی بڑا وہ ناقص باپ, بڑا کمزور باپ, بڑا بیوقوف باپ ہے کہ جو بچے کی تربیت دشمن کے گھر سے کرواتا ہے, جو بچے کو ان کے حوالے کر دیتا ہے کہ جو وہ کر رہے ہیں آپ بھی اسی طرح کریں, بلکہ اچھا باپ وہ ہوگا جو ان سے دور رکھے گا, ان کے اخلاق عادات اتوار سے دور رکھے گا. بالفرض کسی جگہ بچہ خود مائل ہوتا ہے تو اسے مار پیٹ پڑے گی کہ یہ کیوں کر رہے ہیں, یہ جو دوست کی زبان تیرے گھر میں بولے اور دوست کی طرح دشمن کی زبان تیرے گھر میں بولے اور اسے اچھے اچھی نظروں سے دیکھے اس کا دفاع کرے تو یہ تو تیرا دشمن ہے دراصل. تو یہ عجیب بات ہے, میں نہیں سمجھ آتی. جب اتنا پکا دشمن ہے تو دشمنی پھر اس لیول کی ہونی چاہیے نا کہ سب چیزیں یہ پابند ہوں, اس پر بین ہوں اور یہ معاملات نہیں ہونے چاہیے. اب مسلمان اور پھر ہمارا مسلمان تب تک وہ ایک اچھا شہری نہیں بن سکتا جب تک اس فلمی دنیا کی جو غیروں سے آ رہی اچھی طرح خبر اسے نہ ہو. اور ہر بچے کو ہر ہیرو کا نام یاد, اور بڑی بڑی باتیں بڑے بڑے ہیروز اسلام کے ان کو کچھ پتہ نہیں ہے. پھر یہ کچھ ہونا جو ہو رہا ہے. بہرحال وہ فساد کبیر, بہت بڑا فساد ہوگا. والذین آمنوا والذین جو ایمان لائے وہاجروا نے ہجرت کی وجاہدوا جہاد کی فی سبیل اللہ اللہ رب العالمین کے راستے والذین آووا ونصروا, اور وہ لوگ جنہوں نے ان کو جگہ دی اور مدد کی, انصاری اور پھر ہر عام مسلمان جو بھی یہ کام کرے. اب عجیب بات ہے, ہجرت اور جہاد کو, یہ مدد کرنے کو اس کو تبلیغ کا ذریعہ بنا لیا کہ وہ مہاجر ہیں اور انہوں نے ان کی نصرت کی ہے. یہ غلطی یہ ہوئی, تبلیغ اچھی چیز ہے اور کچھ خیریں بھی ہیں اس میں ضرور ہیں, لیکن بڑے بڑے ایسے منفی پہلو ہیں جو قرآن حدیث سے ثابت نہیں ہے, اس منہج پر نہیں ہے. بڑے بڑے نقصانات بعض اس کے ہیں. ایک بڑا نقصان اس کا یہ ہے کہ جہاد کے لیے بڑے مسائل کھڑے کر دیے ہیں اس دعوت نے. ان میں سے یہ ہے کہ جتنی بھی جہاد کی اصطلاحیں یہ ساری اٹھا کر نا یہاں لاگو کر دیے. دیکھیں یہ دعوت تو نبی علیہ السلام نے بھی کی نا, اور بھرپور کی ہے, بڑی اعلیٰ کی ہے, لیکن کبھی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے معاملات, جہاد کے معاملات اٹھا کر یہاں نہیں لاگو کیے. یہ یہاں رکھیں اور وہاں کے اپنے معاملات. اب ہوتا ہی ہے, آپ کو شاید پتہ ہوگا, تبلیغ کی جماعت جاتی ہے کسی جگہ تو جو وہاں رہنے والے لوگ ہیں انہیں انصاری کہا جاتا ہے اور یہ مہاجر کہلاتے ہیں. انہوں نے نصرت کی, دیکھیں ٹھیک ہے جزوی طور پر معنی طور پر انہوں نے مدد کی ہے, لیکن یہ انصار اور مہاجر ایک معزز لقب ہے, اور اس کا تعلق ایک تو اس خاص معاشرے سے ہے اور پھر ایک خاص اصطلاح جیسے یہاں قرآن جہاد میں سے استعمال کر رہا ہے اس کی حد تک کیا ہے. اور یہاں ان بھائیوں سے غلطی ہوئی کہ یہ لفظ اٹھا کر یہ سارا تبلیغ کے اندر فٹ کر دیا گیا, اور تبلیغ بھی پھر وہ تبلیغ کہ جس سے نہ دشمن خوف زدہ ہو, نہ قرآن والی ہو, نہ وہ حدیث والی ہو, اور جن کی بنیادی اس کتاب پر ہو جس کے اندر خود بلا مبالغہ اور انشاءاللہ اطمینان کے ساتھ دلائل رکھ کر کہا جا سکتا ہے کہ اس کے اندر وہ چیزیں پائی جاتی ہیں جو بدعات کے بلکہ کفر کے درجے تک باز پہنچ جاتی ہیں.
فظاہر صدقات کو آپ دیکھ لیں، نام لینا پڑ رہا ہے، ایسی اور چیزیں آپ دیکھ لیں، بڑی خطرناک خطرناک باتیں اس میں موجود ہیں، اس کا نصاب اس دعوت کا قرآن و حدیث نہ تو ضرور اس کے اندر خامیاں خرابیاں ہوں گی. بڑے اچھے لوگ ہیں اخلاق کے لحاظ سے، برداشت کے لحاظ سے، تواضع انکساری کے لحاظ سے، اور اسی طرح دین کے لیے جذبہ رکھنے کے حوالے سے بہت اچھے جذبات ہیں، اور وہ کچھ کر رہے ہیں جو بہت سارے اچھے لوگوں سے نہیں ہو رہا. دین کے ساتھ بڑے مخلص ہیں، بڑی قربانیاں دے رہے ہیں، اپنا جان اپنی جان اپنا مال لگا رہے ہیں، ان کی اچھی صفات ہیں، اعتراف ضروری ہے اس کا، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ تبلیغ وہ کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہو، اور ہمیں ضرورت اس بات کی کہ ہم ان کی محنت کریں جتنی وہ کر رہے ہیں، اخلاق اپنے نرم سے نرم کر دیں، محنتیں اپنی بڑھائیں، تواضع اور خاکساری برداشت اپنی بڑھا دیں. تو یہ جب کچھ لیں گے اور کچھ دیں گے، ہم ان کی یہ چیزیں لے لیں اور وہ ہمارا منہج لے لیں، قرآن حدیث کو لے لیں، تو پھر ہماری دعوت جو ہے بے مثال دعوت ہوگی، اور وہ ہوگی جو اللہ اور رسول کی ہے. بہرحال بات تھی اس بات کی کہ یہ جو شرعی اصطلاح ہیں انہیں وہی رکھا جائے گا، اور اس پر انشاءاللہ کافی سارے دلائل ہیں، موقع نہیں ہے. والذین و نصروا، اور وہ لوگ جنہوں کو جگہ دی اور مدد کی، انصار بنے، اولئک هم المؤمنون حقا، یہی اصل مومن ہے، سچے مومن ہے. لو مغفرت و رزق کریم، ان کے لیے مغفرت ہے اور رزق کریم، اور معزز روزی ہے ان کے لیے، مغفرت ہے، اللہ تعالیٰ بخش دیں گے. اور رزق کریم پر کل بھی بات کی تھی، عزت کی روزی، روزی ہر بندے کو، وہ کافر کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، لیکن رزق کریم عزت والی روزی، اللہ کی مرضی والی روزی، دنیا کو اچھا کرنے والی روزی، آخرت میں نجات دلانے والی روزی، اور وہ روزی جس پر اللہ پکڑ نہ کرے بندے کی، یہ رزق کریم ہے، اور یہ ہر بندے کو اللہ تعالیٰ نہیں دیتے، یہ جو اللہ والے ہیں انہیں دیتے ہیں جنہوں نے حلال طیب رزق کھایا ہوتا ہے، رب تعالیٰ نے دی، یہ خاص اللہ کی عطا ہوتی ہے. لوگ مغفرت و رزق کریم، چونکہ یا پھر ان انصاریوں نے اپنا مال لگایا ہے یعنی مہاجرین پر، تو اس لیے بھی اللہ تعالیٰ اس کا بھی بدلہ بتا رہے ہیں کہ لہم مغفرت و رزق کریم، اللہ آپ کو بخشیں گے بھی اور رزق کریم سے بھی عطا کر مال عطا کریں گے، رزق کریم بھی دیں گے، دنیا میں بھی فراوانیاں ملیں گی، اور یقیناً پھر کتنی فراوانی آئی ہے. اور غریب غربا اور مساکین صحابہ بعد کے زمانوں میں بہت بڑے بڑے بنے. ابو ہریرہ وہ صحابی جن کو کھانے کے لیے ملتا نہیں تھا، بعض اوقات بے ہوشی کی کیفیت ہوتی، حدیثیں بتاتی ہیں، وہ پھر کسی زمانے میں مدینہ کے گورنر بن جاتے ہیں. سلمان فارسی اپنے علاقے جہاں سے وہ نکالے گئے ہیں، چھوڑا گیا اس علاقے کو، اس زمانے میں آ کے ایک حاکم بنتے ہیں. تو یہ ہے نا، تو اللہ رب العالمین نے پھر یہ رزق کریم انہیں بھی عطا کیا، انصاریوں کو پھر اس کا بدلہ دیا، بہتر سے بہتر دیا، بخششیں مل گئی. اور یہ پھر عام ہے، جو بھی جہاد اور جہاد کی نصرت کرے گا، خرچ کرے گا، پیسے لگائے گا، تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کو بدل دیں گے، لہم مغفرت و رزق کریم ضرور ہوگا. والذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، من بعد و ہاجر، اس کے بعد جو بعد میں ایمان لائے، ایک تو یہ جو شروع میں، یہ بھی ایک صف ہے اسی صف میں سے، من بعد و ہاجر، اس کے بعد ایمان لائے اور ہجرت کی، وجہ میں جہاد کی، معکم، تمہارے ساتھ، فاولائک منکم، یہ تم میں سے ہوں گے. جو بعد میں اسلام کی طرف آئے، ایمان کو قبول کیا، اگرچہ تھوڑے لیٹ، اس طرح کی ہجرت تھوڑی لیٹ ہو گئی، لیکن پھر بھی وجہ آ جانے کے بعد، اور تم میں سے ہی شمار ہوں گے ان پر، یعنی تم میں سے شمار ہونے کا معنی یہ کہ انہیں قتل نہیں کیا جائے گا، ان کی عزت تمہاری عزت ہوگی، انہیں کوئی کچھ کہے تو مسلمان کی مدد، مسلمان کے لیے ضروری ہے اس کی مدد کرنا اور اس کی حفاظت کرنا، یہ سب ہوگی، اس کی تحقیر تمام مسلمانوں کی ہوگی، اس کا ذمہ پورا تمام کو پورا کرنا پڑے گا. فَأُولَئِكَ مِنْكُمْ، اب پیچھے کہا تھا نا کہ یہ ایک دوسرے سے ہیں، یہ جو مہاجر النصار جو ایسے ہوں، تو پھر بعد میں اس کو اچھا میراث بھی دی جاتی تھی، تو اس آیت نے پھر منسوخ کی. ہاں، اولو الرحام بعضهم اولی ببعض فی کتاب اللہ، جو رشتہ دار ہیں، رحموں والے ہیں، یعنی رحم ایک ہوتا ہے اکثر نا، ایک ہی باپ ایک ہی ماں کی نسل ہوتی ہے، رحم مشترک ہوتا ہے، تو یہ جو رشتہ دار ہیں، بعضهم اولی ببعض، ایک دوسرے کے زیادہ قریب اور لائق ہیں میراث لینے میں، ایک دوسرے کی یہ میراث لیں گے جو قرآن نے بتائی ہے، پیچھے گزر چکی ہے، آگے کچھ آئے گی، تو اس کے مطابق تقسیم ہوگی، اور ان کا جو شرعی حصہ ہے اب وہ نہیں رہے گا. ہاں، خود کچھ دینا چاہیں وصیت وغیرہ کے طور پر، وہ الگ بات ہوگی. بعض فی کتاب اللہ، اللہ کے قانون اور اللہ کی کتاب میں اب یہ رشتہ دار ہی میراث لیں گے. ان اللہ بکل شیء علیم، یہ منسوخ جو ہوا کیونکہ اللہ کو پتہ اس میں خیر ہے. ان اللہ بکل شیء علیم، اللہ رب العالمین ہر چیز کو خوب جاننے والے ہیں، اچھی طرح جاننے والے ہیں. جو حکم دے، جہاد کا دے، انفاق کا دے، اسی طرح یہ وصیت کے منسوخ ہونے کا دے، دیگر دے، جو بھی اللہ تعالیٰ دیں، دشمن کے مقابلے کا کہے، دشمن کے خلاف سختی کرنے کا کہے، ان سے صلح کرنے کا کہے، اور جو بھی معاملات رب تعالیٰ ڈسکس کریں، تو ان اللہ بکل شیء علیم، بے شک اللہ رب العالمین جو ہے
ہر چیز کو جاننے والے ہیں. یہ جہاد کا میدان عام احکامات سے تھوڑا مشکل میدان ہے, ہٹ کر میدان ہے. یہاں اللہ کا سلوک عام حالت کی طرح نہیں ہوتا, سختیوں کا حکم ہے بہت زیادہ ہیں. تو اس لیے ساروں کا یہ جواب ہے کہ اس ان اللہ بکل شیء علیم. اگر نہیں بھی سمجھ آتی ہیں باتیں تو یہ بنا لو ایمان کہ اللہ جس کو بہتر جانتے ہیں, لہٰذا یہ خیر کے فیصلے ہیں شر کے فیصلے نہیں ہے. سورۃ البراءۃ, براءۃ من اللہ و رسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین فسيحوا في الأرض أربعة أشهر وعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. سورة براءة اور سورة توبة کا موضوع جو ہے آپس میں تقریباً ملتا ہی ہے. جیسے میں نے کہا اس نے کچھ اور زیادہ تفصیل بیان کی اس صورت نے اور پیار انداز سے کیا, اور خاص طور پر منافقین کو اس صورت نے بہت اچھے انداز سے سامنے لایا ہے. اور ان کے احکامات دیکھیں, کافر کے معاملات آسان ہوتے ہیں, پہچان آسان ہوتی ہے, ان سے جہاد بغیر ڈاؤٹ کے ہوتا ہے, کوئی پرابلم نہیں ہوتی. لیکن اصل مسئلہ منافقین کا ہے, وہ چھپے کافروں کا ہے تو بظاہر اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, ان چھپے دشمنوں کا ہے جو ظاہر ایک اور باطن دوسرے ہیں, اس کی پہچان مشکل ہوتی ہے. ان مرتدین کا ہے جو ابوبکر کے زمانے میں آئے اور اس طرح کا پھر ان کے متعلق جو ہے مسلمانوں کے موقف بدلنے لگ گئے نا. اب دیکھیں صحابت تک کے موقف بدل رہے ہیں ان کے بارے میں, معنی ہے زکاۃ وغیرہ وغیرہ یہ چیزیں تھیں نا اس زمانے کی, یہ پھر ہر زمانے میں ہوتی ہیں. تو اس لیے ان کی ان سے لڑنا, یا ہر مسلمان اس رائے تک نہیں پہنچتا, ہر بندے کا دل مطمئن نہیں ہوتا, ڈاؤٹ کا شکار ہونے لگتا ہے. اور جب تک بندہ اس ڈاؤٹ اور شک کا شکار ہے پھر جہاد نہیں ہو سکتا اس سے, جب تک اس کو اپنی حقانیت کی خوب خبر نہیں ہے اور اگلے کے گمراہ ہونے کی فل خبر نہیں ہے اور اس کے خون کے روا ہونے کا اس پر اس کا دل مطمئن نہیں ہے, تب تک وہ جہاد کر ہی نہیں سکتا, وہ ڈم ڈول رہے گا. اس لیے اس آیت صورت نے پھر تمام بیخبینی کی منافقین کی آخر میں اور کھل کر بیان کیا ہے کہ یہ خصلتیں, یہ خامیاں, یہ جرائم, ان پر یہ کچھ ہونا چاہیے, اور یہ جو چھپے دشمن ہیں انہیں بھی جاننے کی بھرپور ضرورت ہے. اور یہ نام لیوا لوگ جو ہیں اسی طرح مرتدین ٹائپ کے, بغاڑ ٹائپ کے, بھرپور آپریشن کرتی ہے یہ صورت, اور کمالی صورت ہے. کافیہ تک مسائل سورہ نساء اور سورہ انفال نے حل بھی کر دیے, جو تھوڑے بہت بچتے ہیں تو سورہ توبہ اور بعض چھوٹی موٹی اور صورتیں آئیں گی جو مکمل مسائل بیان کر دے گی, ہر لحاظ سے وضاحت ہو جائے گی. یا پھر بسم اللہ بھی عمومی نسخوں میں نہیں ہے اور ڈائریکٹلی, چونکہ ایک تو موجود ہونا کا ایک مل رہا ہے, ایک ہی ہے تقریباً, اس لیے بسم اللہ نہیں ہے. بعض نے تو یہاں تک لکھا اور کہا ہے کہ یہ جب چونکہ جہاد کی صورت ہے تو یہاں اللہ رب العالمین نے بسم اللہ بھی نہیں رکھی اور سختی ان کافروں سے کی ہے اور اس کا حکم دیا گیا ہے. یہ بسم اللہ اور اسی طرح نرمی شفقت جو ہے یہ مسلمانوں کے لیے ہوتی ہے, کافروں سے معاملات نہیں ہوتے. واللہ تعالیٰ علی وعلم. براۃ من اللہ و رسولی, موضوع تو میں نے بتا دیا کہ اس صورت نے یعنی برائیوں پر جہاد اور پھر اس میں حتیٰ کہ مشرکین کا بیان, مشرکین کی اقسام, کفار, یہود و نصارہ اور منافقین, پھر ان کی صفات سے بچنا, مومنوں کی صفات اختیار کرنا, اصلاح کرنا اپنی, یہ سب چیزیں صورت نے بیان کی ہے. شروع میں اس صورت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بخاری کی 3177 نمبر حدیث میں, 9ویں سال خود حج کرنے کے لیے نہیں گئے, ابو بکر کو امیر حج بنایا اور جا کر انہوں نے حج کیا اور کچھ اعلانات وہاں سے ان سے کروائے, بعد میں علی بھی ان کے پاس بھیج دیا. ان اعلانات میں سے بڑے بڑے اعلانات یہ تھے کہ جن سے اس سے پہلے معاہدے ہمارے ہو چکے ہیں, اس صورت میں آ بھی رہے ہیں, جن سے معاہدے ہو چکے ہیں یہ معاہدے صرف 4 ماہ تک کی مدت تک برقرار رہیں گے, اس کے بعد پھر نہیں ہوں گے, الا کہ کوئی اور وجہ اس کی بن جائے. اسی طرح آج کے بعد بیت اللہ کا طواف ننگا نہیں کیا جائے گا, وہ بیت اللہ کا پہلے ننگا طواف کرتے تھے. اسی طرح ولا حج بعد العام مشرک, اس کے بعد جو ہے مشرک کوئی حج کرنے نہیں آئے گا, جس نے آنا وہ مسلمان ہی آئے گا. اب نقشے بدل چکے ہیں, ایک زمانہ تھا کہ مسلمان نہیں آ سکتے تھے, اب وہ زمانہ کہ مشرک حج کرنے نہیں آئے گا. اور یہ بھی سن لو کہ جنت میں داخل نہیں ہوگا سوائے مسلمان کے. اس سے پہلے یہودیوں نے کہا تھا نا کہ لن يدخل الجنة الا من كان هودا ونصارى, اسی طرح یہی چیز کافر بھی سمجھتے تھے. آج یہ وہ دن آیا کہ معاملہ الٹ ہو گیا, اسلام کو مضبوطی مل گئی اور اعلان یہ ہو رہا ہے کہ جنت میں داخلے کے لیے ایمان شرط ہے, ومن يبتغي الاسلام دينا فلن يقبل منه. تو یہ 4 بڑی شقیں تھیں اس معاہدے کی, جس کے باقاعدہ اعلانات کروائے گئی ہیں پھر منا وغیرہ وغیرہ میں, تاکہ لوگ ابو ہریرہ اعلان کرتے رہیں, ساتھ پھر علی کی مدد بھی لی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو وہی ہے, پھر اگلے سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ خود حج کرنے گئے ہیں اور وہ پھر آخری سال ٹھہرتا ہے. برات من اللہ و رسول ہی, برات من اللہ کی جانب سے اور رسول اس کے رسول کی جانب سے,
الى الذين ان لوگوں کو عاہدتم من المشرکین جن سے تم نے وعدہ کیا مشرکوں میں سے مشرکوں میں سے جن سے وعدے ہیں معاہدے ہیں چار ماہ تک اس کی مدت آگے آ رہی ہے اب براءت ہے عاہدتم من المشرکین فسیحوا اس لیے فرمایا فسیحوا فی الارض اربعۃ اشہر تم چلو پھرو یعنی تمہیں اجازت ہے رہنے سہنے کی فی الارض زمین میں اربعۃ اشہر چار ماہ چار ماہ تمہیں اجازت ہوگی یہ اگر دس الحج سے اگر شروع ہیں دس ربیع الثانی تک جائیں گے نا یہ چار ماہ وَعَلَمُوا وَرْجَانُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو اگر نیتیں خراب ہو اور سوچو کہ یہ لڑنا ہی ہو تو کچھ نہیں کر سکو گے ویسے بھی ان کی ہوا نکل چکی ہے اس ٹائم انکم غیر معجز اللہ اس لیے اس کا مقصد یہ بھی ہے کہ ایمان لے آؤ اس میں تمہاری بہتری ہے اگر نہ وان اللہ مخزی الکافرین اللہ رسوا کرے گا کافروں کو یعنی رسوائی تمہارا مقدر بنے گی جیسے کہ اب تک کیا کر سکے بڑی بڑی مخالفتیں کی بڑی چالیں چڑھی لیکن کچھ تمہیں نہیں مل سکا وان اللہ مخزی الکافرین غیر معجز اللہ دونوں طرح سے کہ نہ اللہ کا مقابلہ کر کے عاجز کر سکتے ہو نہ اللہ سے بھاگ کر وان اللہ مخزی الکافرین جس میں کفر ہے فسق فجور رسوائی اس کا مقدر ہے مختصر وَأَذَانُ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ اور اعلان اللہ کی جانب سے ورسول اس کے رسول کی جانب سے اَنَّ الی الناس لوگوں کی طرف یوم الحج الاکبر حج اکبر کے دن کہ بے شک اللہ رب العالمین بری ہے مشرکوں سے اور رسول اس کا رسول بھی حج الاکبر لوگ اس کے ادھر ادھر کے معنی کرتے ہیں جمعے کے دن حج ہے حج اکبر یہ غلط ہے سب معنی جو ہم نے آپ کے سامنے حدیث رکھی 71-77 نمبر حدیث اسی حدیث میں اشارہ ہے کہ حج اکبر سے مراد جو ہے یہ بڑا حج ہے اور حج اصغر جو ہے وہ عمرے کو اب بھی آپ جائیں تو وہاں جو وہاں کے فوجی وغیرہ ہوں گے حاجیوں کو بلائیں گے جو زائرین ہوں گے عمرے والے تو انہیں یا حاج کہہ کے پکار رہے ہوتے ہیں حاجی کہہ رہے ہوتے ہیں وہ چھوٹا حج کرنے جاتے ہیں نا تو حج اکبر مراد کیا ہے یہ حج عام حج جو ہے ان اللہ بری من المشرکین کہ بے شک اللہ رب العالمین بری ہیں مشرکوں سے اللہ مشرکوں سے بری ہیں اللہ کا مشرکوں سے کوئی تعلق نہیں ہے مشرک اللہ کا بندہ کم حق ہو نہیں ہو سکتا جب تک وہ ایمان اسلام نہ لے اور رسول اس کو رسول بھی بری اللہ تعالیٰ اس کے بعد یہ معاملات نہیں ہوں گے اگر معاہدے کے خلاف یہاں تم رہے اور کچھ ہو گیا تو ذمہ داری اپنی ہے اللہ اور رسول کے کوئی نہیں فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ یہ اصل ہے قرآن جہاں رد کرتا ہے وہاں اصلاح کی ترغیب بھی دلاتا ہے اچھی راہیں بھی دکھاتا ہے جہاں بروں سے منع کرتا ہے فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ اگر توبہ کرو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہوگا توبہ کر لو باز آ جاؤ اس میں تمہاری بہتری ہے وَإِن تَوَلَّيْتُمْ پھر فرمایا اگر تم پھر جاؤ ایمان نہ لاؤ فَعَلَمُوا جَانُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ کہ بے شک تم اللہ رب العالمین کو عاجز نہیں کر سکتے اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے سارا ظاہر ایک غصہ بھی تھا یہ بہت بڑے افسوس کی بات بھی تھی بندے بھی مارے گئے حکومت بھی چلی گئی وہ عزتیں بھی ان کی ختم ہو گئی سارے عرب کے سامنے ذلیل بھی ہو گئے تو دل دکھتے ہیں نا پھر بندہ کافر بھی ہو مسلمان بھی نہ ہو یہ کام سارے شیطان کے لیے کیوں اللہ کے لیے نہ کی ہو تو پھر تکلیف اور بھی زیادہ ہوتی ہے نا آپ دیکھ لیں وہ آزمائش جو اللہ کے لیے بندے کو پہنچتی ہے بندہ آسانی سے برداشت کر لیتا ہے بھلے بندہ بیمار کیوں نہ ہو کہتا ہے جی اللہ کی مرضی ہے میرے گناہ دھلیں گے اس سے لیکن ایسا کام جو بندے نے سراسر دنیا کے لیے کیا شیطان کو راضی کرنے کے لیے کیا اللہ کی سوچ نہیں تھی اس کی ناکامی پھر بندے سے برداشت بھی نہیں ہوتی تو ان کے اگر کلیجے اندر سے جل رہے ہیں لیکن کیا کریں ذلتیں دیکھنی پڑ رہی ہیں مرنے کی تمنا بعد میں کرتے ہیں فتح موقع کے موقع پر لیکن وہ سب کچھ ہاتھ سے جا چکا ہے وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ اگر تم پھر جاؤ تو جان لو کہ بے شک تم اللہ رب العالمین کو عاجز نہیں کر سکتے اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے وبشر الذين كفروا بعذاب اليم اور خوشخبری دیجئے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا بعذاب الیم عذاب الیم کی خوشخبری عاجز بھی نہیں کر سکتے اور عذاب دنیا میں بھی اگر یہ بگڑ گئے اور آخرت میں بھی ان کے لیے عذاب ہوگا بچاؤ کا کوئی طریقہ نہیں ہے سوائے ایمان اور اسلام فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرُ لَكُمْ کے إِلَّا الَّذِينَ عَاهَدْتُم مِّنَ الْمُشْرِكِينَ مگر وہ لوگ جن سے تم نے معاہدہ کیا مشرقین میں سے جن سے معاہدہ ہے ان کو کچھ دنوں تک چھوڑا جائے گا ان کو نہیں نکالا جائے گا ثم لم ينقصوكم شيئا پھر انہوں نے معاہدے کی پاسداری بھی کی ہے لم ينقصوكم شيئا کوئی کمی نہیں کی جو معاہدہ کی اسی طرح خیال رکھا ہے ولم يظاهروا عليكم احدا اور تمہارے خلاف کسی دشمن کا ساتھ بھی نہیں دیا تو فاتموا اليهم عهدهم الى مدتهم تو ان سے جتنا معاہدہ ہے وہ چار ماہ نہیں بلکہ اپنی مدت تک رہے گا جنہوں نے معاہدے کی پاسداری کی ہے خیال رکھا ہے اور تمہارے دشمن کے خلاف تمہاری مدد نہیں کی اور دشمن کے ساتھ مل کر تمہارے خلاف مدد نہیں کی تو اس کا خیال رکھا جائے گا پھر یہ بہت بڑی چیز ہے اور بہت کچھ سمجھا دینے والی ہے ایسا مسلمان مثلاً
یا ایسا کافر جو بھی ہو جو تیرے دشمن سے مسلمان کے دشمن سے اس کی مدد کرتا ہے مل کر تو اس کا معاملہ بڑا حساس اور سنگین ہے آسان نہیں ہے تو یہاں بھی کہا جا رہا ہے کہ تمہارے کسی دشمن سے انہوں نے مدد نہیں کی ہے تو ان سے فاتمو الیہ مہادہم الہ مدتہم جو ان کی مدت نہ کہو ان اللہ یحب المحسنین بے شک متقین بے شک اللہ رب العالمین محبت کرتے ہیں متقین اور پرہیزگاروں سے ان سے اللہ رب العالمین کی محبت ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر اگلا حکم آئے گا کہ جب یہ ماں گزر جائیں تو پھر ان سے جنگ لڑنی ہے اور خوب لڑنی ہے سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم اقول قولی هذا واستغفر اللہ المسلمین یہ آیتیں بہت گہری ہیں بہت تو کوشش ہوتی بھی ہے کہ بس زیادہ نہ تفصیل کی جائے لیکن پھر بھی کرنی بھی ضروری ہے کیونکہ صورتیں بہت اہم ہیں فی الزمانہ اس کی بڑی اہمیت ہے